अस्सलाम वालेकुम प्यारे लिसनर्स व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों की वॉइस ओवर आर्टिस्ट सारा अरूज आप लोगों के लिए आज लेकर आई हूँ एक प्यारा सा नावल, गुलजार बाय मुमिना। कंप्लीट नावल है, तो हम बिना बातें किए, बिना वक्त ज़ाय किए नावल की जानिब बढ़ेंगे। तो चलें, चलते हैं नावल की तरफ। मैं भी आप लोगों के साथ ही फर्स्ट टाइम नावल पढ़ रही हूँ, देखते हैं कैसा होता है, फिर मिलकर रिव्यूज़ देंगे। अरे रानी, जल्दी हाथ चला, बहुत सुस्त है तू, अम्मा साई ने तीसरी बार नौकरानी रानी को टोका। अम्मा जी, लगा तो रही हूँ, अब मैं कोई मशीन थोड़ी हूँ, रानी ने मुंह बसूर कर कहा। जितनी तेज जुबान चल रही है इतनी तेज झाड़ू लगा दे अभी, और काम भी है करने को। अम्मा साई ने लस्सी फेंटते हुए फिर से रानी को डपटा। अच्छा अम्मा जी, कर रही हूँ, रानी ने मुंह की जावी बिगाड़ते हुए कहा। अम्मा साई ने उसे देखकर से निफी में हिलाया और लस्सी को फ्रिज में रखने चली गई। हॉर्न की आवाज़ सुनकर चौकीदार ने गेट खोला। काले रंग की एक करोला कार अंदर दाखिल हुई, उसके साथ ही 3 लैंड क्रूजर गार्ड से भरी हुई अंदर दाखिल हुई थी गाड़ी। चौकीदार ने भागकर करोला गाड़ी का दरवाज़ा खोला। अपनी वजाहत के रंग बिखेरता हुआ आगा चांद बरामद हुए। जल से बालों को सेट किए हुए, सुर्ख और सफ़ेद रंगत, गहरी काली आंखें, लंबी मूंछें और तराशी हुई दाढ़ी, 3 पीस सूट में मलबूस, आंखों से चश्मा उतार कर जेब में रखते हुए तेजी से हवेली के अंदर बढ़ गया। अरे आगा, मेरा लाल आ गया तू, अम्मा साई ने उसका माथा चूमा। आगा आज 1 हफ्ते के बाद शहर से लौटा था। जी अम्मा जी, कैसे हैं आप? आगा ने उनके माथे पर बोसा दिया। मैं ठीक हूँ मेरे लाल, अम्मा जी ने उसे दिलासा दिया। बाबा साईं कहाँ हैं? आगा ने बढ़कर सोफे पर दराज होते हुए कहा। अरे वो ज़मीनों पर गए हैं, इतने आते होंगे। तुम जाओ, फ्रेश हो जाओ, मैं खाने लगवाती हूँ, अम्मा साई ने किचन की तरफ जाते हुए कहा। जी अम्मा जी, आगा कहकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। नहाकर काले रंग के कपड़े पहनकर वो रात के खाने पर आया। बाबा साईं भी वहीं मौजूद थे। अलेख से लेख के बाद खाना खाने में मसरूफ हो गया। मेज़ पर राशिद के सिवा सभी खामोश थे। अगर राशिद बोले जा रहा था वो इंतहाई बातूनी और शरारती था, साथ ही सबका लाडला भी। आगा को इसका बोलना बहुत नापसंद था। वो 20 साल का नौजवान था, मगर इसमें बहुत बचपना था। रोकने के बावजूद वो संजीदा ना होता। क्या सोचा है फिर शादी के बारे में तुमने? खाने के बाद ड्राइंग रूम में चाय पीते हुए बाबा साईं ने आगा से हर बार का पूछा गया सवाल दोहराया था। आगा ने चौंक कर बाबा को देखा और एक गहरी सांस लेकर चाय की प्याली मेज पर रख दी। बाबा जान, अब जानते तो हैं कि मैं शादी नहीं करना चाहता अभी, आगा ने हमेशा का दिया हुआ जवाब दोहराया। अभी नहीं तो कब? 25 के हो गए हो तुम, मैं कुछ नहीं जानता, बाबा साईं सख्त लहजे में कहते हुए खड़े हो गए। आगा भी एहतरामन खड़ा हो गया। जुम्मे को तुम्हारा निकाह है, गुलजार बेटी से तैयार रहना, बाबा साईं कहकर ये जा वो जा। आगा सख्ती में बाबा को जाते देखता रहा, फिर उठकर अम्मा के पास गया। अम्मा जी, बाबा साईं को किस गुलजार की बात कर रहे हैं? वही पागल गुलजार जो आपके दूर के रिश्तेदार की बेटी है, आगा ने बेयकीनी से कहा। अरे बेटा, वो पागल नहीं है, बस राशिद की तरह उसमें बचपना बहुत है। शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा, अम्मा जी समझाते हुए बोली। आगा की काली आंखों में सुर्ख डोरे तैरने लगे। अम्मा जी, अब जानती हैं मुझे इस लड़की से कितनी चिढ़ है। वो बहुत अजीब हरकतें करती है। मुझे ऐसी लड़की नहीं चाहिए है जिसे बोलने की तमीज़ भी ना हो, आगा ने अपने माथे पर आए बालों को पीछे करते हुए कहा। इसका खूबसूरत चेहरा गुस्से से लाल था। आगा, अपने बाबा साईं से बात करो, मुझे कुछ मत कहो, अम्मा जी ने संजीदा होकर कहा और वहां से चली गई। आगा गहरी सांस लेकर कमरे की तरफ बढ़ गया और वो जानता था कि बाबा साईं के खिलाफ जाना उसके बस में नहीं था। फ्रेश होकर वो नाश्ते की मेज पर आया तो तवक्का के ऐन मुताबिक सबने नाश्ता कर लिया था। थकन के बायस वो देर से जागा था। परफ्यूम की खुशबू फैलाता हुआ वो मेज पर बैठ गया। गीले बाल जो माथे पर आए हुए थे उससे और ज्यादा पुरकशिश बना रहे थे। वाह साईं, बहुत हैंडसम लग रहे हो, गुलजार बीबी तो फिदा हो जाएंगी, रानी ने मेज पर नाश्ता लगाते हुए शरारत से कहा। रानी, पास आ जाओ, आगा ने नाश्ता करते हुए से घूरा। मैंने क्या कहा आप? रानी ने मासूमियत से कहा। तुम्हारी शादी सबसे पहले होनी चाहिए, बहुत बदतमीज होती जा रही हो, अम्मा जी ने उसे आते ही डपटा। अम्मा साईं, माना कि मैं आपको सड़क पर बेसहारा मिली थी, मगर इसका हरगिज़ से मतलब नहीं कि आप मेरी शादी करवा कर अपनी जान छुड़वा लें, रानी ने मुंह पसूरा। रानी की बच्ची, तुझे मैं ठीक करती हूँ, अम्मा जी जूती उतारने लगी तो रानी हंसती हुई वहां से भाग गई। अम्मा जी सर हिलाकर किचन में चली गईं। आगा इन दोनों को देखकर मुस्कुराया।
رانی کے والدین حویلی میں ہی ملازم تھے۔ کچھ سال پہلے وہ دونوں باری باری چل بسے تھے۔ تب سے رانی کو اسی گھر میں رکھا ہوا تھا۔ وہ گھر کی ایک فرد جیسی تھی۔ اس کی عمر ابھی 12 سال تھی مگر کافی سمجھدار اور سنجیدہ تھی۔ کیا سوچ رہے ہو برخوردار؟ بابا سائیں کی آواز پر وہ سوچوں سے باہر آیا۔ وہ کب اس کے برابر والی کرسی پر بیٹھ گئے اسے پتہ ہی نہ چلا۔ کچھ نہیں بابا جان، بس یوں ہی۔ آغا نے ناشتہ ختم کرتے ہوئے کہا۔ اچھا تو پھر تمہارا کیا فیصلہ ہے؟ بابا سائیں مدعے کی بات پر آئے۔ آغا نے ایک نظر بابا سائیں کو دیکھا اور ہاتھ صاف کرنے لگا۔ بابا سائیں آپ کا جو حکم ہے وہی میرا فیصلہ ہے۔ آپ کی بات میں ٹال سکتا ہوں کیا؟ آغا نے ان کے ہاتھ پر بوسہ دیا۔ شاباش، مجھے تم سے یہی امید تھی۔ بابا سائیں نے اسے دلاسا دیا۔ بابا جان جمعے کو ہی رخصتی رکھ لیں، میں زیادہ لمبے چکروں میں نہیں پڑنا چاہتا۔ آغا نے بتایا۔ ٹھیک ہے پھر شام میں تیار رہنا، ہم ان کی طرف چلیں گے۔ بابا سائیں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ جی بابا جان، میں ذرا زمینوں سے چکر لگا آؤں۔ آغا بھی کہہ کے کمرے میں چلا گیا، اپنی بندوق اٹھا کر کندھے پر لٹکائی اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا زمینوں کی طرف بڑھ گیا۔ کچھ گارڈز بھی اس کے ساتھ ہو لیے۔ گاڑی کی آواز پر گلزار نے کھڑکی سے پردے سرکائے۔ سونیا بھی کھڑکی سے جھانکنے لگی۔ آغا اور سائیں صاحب گلزار کے ابا سے مل رہے تھے، ان کے ساتھ کافی سارے گارڈز بھی تھے۔ اکڑو کہیں گا، گارڈز کے بغیر نہیں آ سکتا کیا؟ گلزار نے منہ بگاڑ کے کہا اور واپس بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ارے اتنے ہینسم ہے یار، کوئی میری شادی کروا دیتا تو چون تک نہ کرتی۔ سونیا نے حسرت سے کہا۔ اے خبردار! گلزار نے انگلی اٹھا کر اسے وارن کیا۔ ارے مذاق کر رہی ہوں یار۔ سونیا نے صفائی پیش کی۔ گلزار اٹھ کر شیشے میں خود کو دیکھنے لگی۔ بڑی بڑی آنکھیں، چہرے کا ظالم ڈمپل اور ہونٹ کے پاس کا تل، ہائے کمال کا حسن تھا کہ کوئی بھی فدا ہو جائے۔ سونیا اسے شیشے کے آگے کھڑے دیکھ کر ہنس دی۔ ارے بس کر، نظر لگ جائے گی۔ سونیا اس کے گال پر پیار کرتے ہوئے بولی اور وہ ہنس دی۔ گلزار اکلوتی بیٹی تھی، اس کی ماں بچپن میں ہی چل بسی تھی۔ اس کے ابا نے دوسری شادی کی تھی مگر سوتیلی ماں ہمیشہ اسے چڑھتی اور ہر وقت ڈانٹتی رہتی۔ باپ بھی اس سے کچا کھچا سے رہتا۔ سونیا اس کی سوتیلی بہن تھی مگر دونوں میں بہت پیار تھا۔ گلزار تو ہمیشہ سے آغا پر جان دیتی تھی مگر اس کی سنجیدہ طبیعت کو وہ پسند نہیں کرتی تھی۔ آغا سے اس کا کافی بار سامنا ہوا اور ہمیشہ کوئی نہ کوئی شرارت کرتے وقت ہی آغا اسے پکڑتا تھا۔ آغا اس کو ہمیشہ غصے سے گھور کر چلا جاتا اور گلزار اسے دیکھ کر اپنی ہنسی قابو ہی نہ کر پاتی، جس وجہ سے آغا کو وہ پاگل لگتی تھی۔ گھر میں شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ آغا کو بابا سائیں نے زمینوں پر جانے سے منع کیا تھا۔ روز کبھی اس پر اپٹن لگایا جاتا تو کبھی کوئی رسم کی جاتی۔ آغا ان سب سے بیزار ہو جاتا تھا۔ ابھی بھی وہ کسی لیپ سے لتھڑا ہوا تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے غسل فرمایا اور فریش ہو کر لیٹ گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار گلزار کا چہرہ آتا تھا۔ لڑکیاں ختم ہو گئی تھیں کیا جس پاگل کو میرے متھے مار دیا؟ آغا اپنی قسمت پر ماتم کرتا نیند کے آغوش میں چلا گیا۔ گلزار شیشے میں کھڑی ہو کر خود کو دیکھ رہی تھی۔ گھر میں کسی قسم کی کوئی رسم نہیں ہو رہی تھی اور نہ ہی وہ مائیوں بیٹھی تھی مگر پھر بھی اس کا چہرہ بہت نکھرا ہوا تھا۔ کل اس کی شادی تھی مگر اس کی بہن کے سوا کسی کو اس کے دور ہونے کا دکھ نہیں تھا۔ اس کی سوتیلی ماں نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ شادی کے بعد اپنا منہ بھی نہ دکھائے۔ گلزار تھک کر بستر پر ڈھہ گئی۔ آغا پیتیلی سے تیار ہوا اور بارات لے کر اپنی دلہن کے گھر جا پہنچا۔ بارات بہت شاندار تھی۔ گاڑیوں کے بیچوں بیچ دولہے میاں خود ڈرائیو کر رہے تھے۔ سب لوگ آغا کو دیکھ کر نظر اتار رہے تھے۔ سفید کرتے پر کالی باسکٹ بالوں کو ایک انداز سے سیٹ کیے، آنکھوں پر چشمہ اور کونیوں کے بازو موڑے ہوئے تھے جس سے اس کے کثرتی بازو نمایاں تھے۔ سرخ و سفید رنگت اور گہری آنکھیں، بغیر کسی تاثر کے اندر چلا گیا۔ نکاح کے بعد آغا کو اسٹیج پر بٹھایا گیا۔ آغا ان سب سے بہت چڑ رہا تھا۔ اچانک اس کی نظر گل پر پڑی تو پلٹنا بھول گئی۔ وہ دلہن بنی سرخ جوڑے میں قیامت ڈھا رہی تھی۔ میک اپ نے اس کو مزید نکھار دیا۔ دراز پلکوں کو جھکائے وہ اسٹیج پر بڑھی تو اماں جی اس کے اشارے پر آغا نے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا اور اسٹیج پر بٹھا دیا۔ سب اس حسین جوڑی کو دیکھ کر رش کر رہے تھے اور کچھ حسد میں چل رہے تھے۔ سونیا نے آغا کو دودھ پلایا اور نیک میں 20,000 مانگا۔ آغا نے بیزار سے سونیا کے ہاتھ کو دیکھا جو اس کے سامنے کیے پیسے مانگ رہے تھے۔ آغا نے جیب سے 20 کے بجائے 50,000 نکال کر دے دیا۔ سونیا نے خوش ہو کر اس کی بلائی لی۔ گلزار مسکرا کر چہرہ جھکا گئی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی کب سے آغا کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ تھکن سے چور تھی۔ آغا کو بابا سائیں نے دوستوں میں سے زبردستی نکال کر کمرے میں بھیجا۔ دروازہ کھول کر آغا اندر داخل ہوا۔ گل کی دھڑکن تیز سے تیز ہو گئی۔ آغا سخت تاثرات لیے اسے دیکھنے لگا، پھر آگے بڑھ کر الماری سے ایک ڈبہ نکالا اور گلزار کے آگے کیا۔ تمہاری منہ دکھائی؟ آغا نے احسان جتانے والے انداز میں ڈبہ دیا اور کپڑے لے کر واش روم میں چلا گیا۔ گلزار حیرت سے ڈبے کو دیکھنے لگی۔ اس ڈبے میں ہیرے کا سیٹ تھا۔ گلزار نے منہ بنا کر واش روم کے بند دروازے کو دیکھا اور ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔
وہ کمرے کا جائزہ لینے میں مصروف تھی. کسی محل نما کمرہ سے کم نہیں تھا. اتنا بڑا کمرہ اس نے زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا. وہ حیرت سے منہ کھولے سب دیکھ رہی تھی. کیا ہوا؟ ایسے جاہلوں کی طرح کیوں دیکھ رہی ہو؟ آقا نے واش روم سے نکلتے ہی اسے طنز کیا. آپ کو میں جاہل لگتی ہوں مسٹر ایم اے کیا ہے؟ سوری، آپ کو میں جاہل لگتی ہوں مسٹر ایم اے کیا ہے میں نے؟ گلزار نے کمر پر ہاتھ باندھ کر کہا. اچھا لگتی تو نہیں، آغا نے لاپرواہی سے کہا اور بیڈ پر لیٹ گیا. گلزار نے منہ پھیر کر بیڈ کی دوسری جانب لیٹ گئی. او ہیلو، اٹھو جاؤ صوفے پر، میں اپنا بستر شیئر نہیں کرتا. آغا نے فوراً سے کہا. مسٹر آغا، یہ کمرہ میرا بھی ہے اور میں آپ کی بیوی ہوں، سمجھے؟ میں ادھر ہی سوں گی. گل نے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے کہا. اچھا تم میری بیوی ہو؟ آغا نے حیرت کی ایکٹنگ کی. کیوں یقین نہیں ہے؟ گل نے مسکرا کر پوچھا. آغا کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے. یہ لڑکی کتنی بے باک ہے. آغا کچھ کہتا اس سے پہلے ہی گل نے اپنے ہونٹ اس کے گال پر رکھ دیے. آغا کے آگے میرے حیرت کی پھیل گئی. بے شرم کہیں کی پاگل. آغا نے اسے دور دھکیلا. گلزار ایک ہیکا لگا کر کروٹ کے بل لیٹ گئی اور آغا اس کی پیٹھ کو حیرت سے دیکھتا رہ گیا. آغا زمینوں سے گھر واپس لوٹا تھا. شام ہو رہی تھی. وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتا اپنے کمرے کی جانب بڑھا. راہداری عبور کرتے ہوئے اچانک گلزار اس کے سامنے آ گئی، جو چائے کا کپ لیے اماں جان کے کمرے میں جا رہی تھی. ٹکر لگنے کے باعث گرما گرم چائے گل کے ہاتھ پر گر گئی. آؤچ! میرا ہاتھ! گلزار کی چیخیں بلند ہو گئی. دیکھ کر چلتے ہوئے موت آتی ہے کیا؟ آغا نے غصے سے کہا. اور یہ جا وہ جا. گلزار منہ کھولے اسے جاتا دیکھنے لگی. اسے لگا تھا کہ وہ پریشان ہوگا اور اس کی مرہم پٹی کرے گا، مگر یہاں تو الزام اس کے سر تھوپ دیا گیا. اچھا بچوں، میں بھی گلزار احمد ہوں، بدلہ نہ لیا تو کہنا. گلزار نے اپنے فرضی داڑھی پر ہاتھ پھیرا اور کچن کی طرف بڑھ گئی. آغا کمرے میں فریش ہو کر صوفے پر بیٹھ گیا. آج وہ کافی تھک گیا تھا. سفید ٹی شرٹ اور براؤن ٹراؤزر پہنے، گیلے بالوں کو ماتھے پر پھیلائے. آئے ہائے! گلزار دھڑام سے دروازہ کھولتی اندر داخل ہوئی. آغا نے ایک نظر اسے دیکھا اور اگنور کر کے موبائل پر گیم کھیلنے لگا. مگر یہ کیا؟ گلزار نے اس کے منہ پر چائے کی پوری پیالی انڈیل دی. آؤچ! یہ کیا کیا؟ آغا ایک دم غصے سے اٹھ کر اچھلا. آغا نے غصے سے گلزار کو دیکھا. گلزار ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی کیونکہ چائے ٹھنڈی یخ تھی اور آغا کے اچھلنے پر گل کی ہنسی چھوٹ گئی. آغا کچھ پل کے لیے اس کی ہنسی میں کھو سا گیا. وہ واقعی پاگل تھی اور آغا کو بھی پاگل کر رہی تھی. آغا غصے سے گلزار کے پاس گیا اور اسے بازو سے پکڑ کر قریب کیا. آؤچ! کیا کر رہے ہیں؟ درد ہو رہا ہے. گلزار نے درد سے کرہا کر کہا. شرم نہیں آتی تمہیں؟ کوئی تنگ کرتی ہو؟ مجبور مت کرو کہ میں تم پر ہاتھ اٹھاؤں، سمجھی؟ آغا نے غصے سے اس کا بازو چھوڑ دیا. آپ مجھ پر ہاتھ اٹھائیں گے؟ خوش فہمی ہے آپ کی. میں نے اپنی سوتیلی ماں کی اونچی آواز تک برداشت نہیں کی تو آپ کیا چیز ہیں شوہر صاحب؟ گل نے ہاتھ کمر پر باندھ کر اسے وارن کیا. آغا غصے سے اسے دیکھ کر واش روم میں گھس گیا. وہ نہا کر واپس آیا تو گل چینج کر کے لیٹ چکی تھی. وہ بنا شرٹ کے صوفے پر ڈھہ گیا. بے شرمی کی بھی حد ہوتی ہے. مجھے تڑپاؤ مت مسٹر آغا. گل اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولی. اب کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ آغا نے بیزاری سے کہا. گل بیڈ سے اٹھ کر اس کے پاس آئی اور صوفے پر اس کے ساتھ بیٹھ گئی. بنا شرٹ کے کیوں بیٹھے ہیں آپ؟ آپ کے ساتھ زیادتی کر لوں گی. گل نے ہنسی ضبط کرتے ہوئے سنجیدگی سے کہا. اس کی سنجیدگی دیکھ کر آغا کو ہنسی چھوٹی. پاگل کہیں کی. آغا نے اس کے سر پر چپت لگائی. اب ہنستے بھی ہیں؟ گلزار نے حیرت کی انتہا کی. آغا نے قریب ہو کر اسے اپنی باہوں میں لیا. ہنسنے کا نہیں پتا، مگر تم نے مجھے پاگل ضرور کر دیا ہے. آغا نے شرارت سے کہہ کر بیڈ پر لیٹ گیا اور گل اسے حیرت سے دیکھتی رہ گئی. اٹھ جاؤ نواب کی اولاد، کتنا سو گے؟ صبح کے 10 بج رہے ہیں. بابا صاحب بلا رہے ہیں. گل نے آغا کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا جو بے خبر سویا پڑا تھا. بار بار جگانے پر بھی جب وہ نہیں اٹھا تو اسے شرارت سوجی. وہ باہر بھاگتی ہوئی گئی اور زور سے چلانے لگی. بابا جان، اماں جی دیکھیں آغا کو کیا ہو گیا ہے. اس کی چیخیں سن کر سب لوگ بھاگتے ہوئے آئے. کیا ہوا میرے آغا کو؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ اماں جی اور بابا جی بھی بھاگتے ہوئے کمرے میں آئے. آغا کو بنا شرٹ کے ٹیڑھا میرا لیٹے دیکھ کر ساری ملازموں نے آنکھیں بند کر لیں. برخوردار! بابا صاحب کی آواز پر آغا ہڑبڑا کر اٹھا. اپنے کمرے میں مجلس کھڑی دیکھ کر وہ گھبرا گیا اور جلدی سے شرٹ پہننے لگا. دور کھڑی گل کے ہنسنے پر سب لوگوں کو معاملہ سمجھ میں آ گیا. اماں جی مسکراتے ہوئے سب ملازموں کو لے کر چل پڑیں. بابا جان آغا کو گھورتے ہوئے سر نفی میں ہلاتے چلے گئے. آغا غصے سے گل کو دیکھنے لگا مگر گل کارنامہ دکھا کر غائب ہو گئی. آغا کے چہرے پر مسکراہٹ گہری ہو گئی. یہ لڑکی واقعی پاگل ہے، چھوڑوں گا نہیں اسے. آغا فریش ہو کر نیچے آیا تو عجیب منظر دیکھنے کو ملا. گلزار ایک کاپی لیے بھاگ رہی تھی اور راشد اس کے پیچھے پیچھے اپنی کاپی لینے بھاگ رہا تھا. دونوں کی ہنسی پورے ہال میں گونج رہی تھی. اماں سائیں دونوں کو دیکھ کر محظوظ ہو رہی تھیں.
یہ کیا ہو رہا ہے؟ آقا کی آواز پر دونوں کے قدم رکے اور پھر دوسرے ہی لمحے راشد نے جھپٹ کر اپنی کاپی گل سے چھین لی۔ گل اس کے پیچھے بھاگی اور دونوں لان کی طرف نکل گئے۔ آقا سر پر ہاتھ مار کر بابا سائیں کے کمرے میں چلا گیا۔ گل کمرے میں بیٹھی کپڑے پریس کر رہی تھی اور ساتھ میں گنگنا بھی رہی تھی۔ فون کی گھنٹی نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ استری چھوڑ کر وہ فون کی طرف بڑھی۔ انجان نمبر دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے۔ ہیلو جی، کون؟ گل نے تیوری چڑھائی۔ ارے نہ سلام نہ دعا۔ دوسری طرف سے مردانہ آواز آئی۔ کہیں آپ نام بتانے کا شرف حاصل کریں گے؟ گل نے اکتا کے کہا۔ ارے گل، تم تو بھول ہی گئی مجھے، میں سنی ہوں۔ دوسری طرف سے تعارف کروایا گیا۔ سنی؟ او، تم کیسے ہو؟ میرا نمبر کدھر سے لیا؟ گل نے نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا کر کہا۔ سونیا سے نمبر لیا تھا تمہارا، سنی نے کہا۔ اس سونیا کی تو میں خبر لیتی ہوں۔ گل بڑبڑائی۔ کچھ کہا کیا؟ سنی نے چونک کے کہا۔ نہیں، ہاں وہ کوئی کام تھا کیا؟ گل نے گھبرا کر کہا۔ کام کیا ہونا جی، تم نے شادی کر لی اور بتایا تک نہیں، اتنی بے رخی؟ سنی نے گلہ کیا۔ بس بہت جلدی سے ہوا، سب کچھ بتا نہیں پائی۔ گل نے بیزاری سے آنکھیں پھٹکائیں اور صوفے پر ڈھہ گئی۔ اچھا بہانہ ہے گل، سنی نے پھر گلہ کیا۔ سنی یار، تم جانتے ہو نا۔ گل ایک دم رک گئی۔ کیا ہوا گل؟ سنی نے اسے چپ دیکھ کے کہا۔ ہائے ربا، ساری قمیض جل گئی، اب کیا کروں؟ گل ہاتھ پر ہاتھ مار کر کھڑی ہو گئی۔ گل کیا ہوا؟ سنی نے فون پر آواز لگایا۔ گل نے بیزاری سے موبائل کو دیکھا، کال کاٹ دی۔ اب کیا کروں مسٹر اکڑو، تو مجھے کچا چبا جائیں گے ان کی قمیض۔ گل بین کرنے بیٹھ گئی۔ تبھی آقا کمرے میں داخل ہوا۔ وہ زمینوں سے جلدی واپس آ گیا تو اسے کوئی کام تھا۔ گل کو یوں بین کرتے دیکھ کر اسے حیرت ہوئی۔ وہ جاہل عورتوں کی طرح سینہ پھیٹ رہی تھی۔ تمہیں کیا ہوا؟ گل نے ابرو جھکا کر پوچھا۔ وہ آپ کی شرٹ؟ گل نے لب کاٹتے ہوئے کہا۔ کیا میری شرٹ کیا؟ آقا نے 2 قدم آگے بڑھا کر سوال کیا۔ وہ مجھ سے جل گئی ہے، سوری، گل نے کہہ کر آنکھیں بند کر لی۔ کیا پاگل ہو؟ میری پسندیدہ قمیض جلا دی تم نے؟ کدھر دھیان تھا تمہارا؟ ہاں؟ آقا غصے سے اس کی طرف بڑھا۔ گل صوفے سے اٹھ کر بیڈ پر چڑھ گئی۔ آقا اس کو پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے بھاگا، لیکن گل پھرتی سے بھاگ کر کمرے سے نکل گئی۔ آقا بے بسی سے کبھی اپنی قمیض کو اور کبھی بند دروازے کو دیکھتا رہ گیا، پھر مسکرا کر سر جھٹکتا اور دوسری شرٹ اٹھا کر فریش ہونے چلا گیا۔ کیا پکاؤ گی آج رانی؟ گل نے کچن میں گھستے ہوئے رانی سے پوچھا۔ اماں جی نے کہا ہے کہ بریانی پکا لوں۔ رانی نے منہ کے زاویے بگاڑے۔ ہاں تو تم بریانی پکاتے ہوئے فوت ہو جاؤ گی کیا؟ گل نے اس کے ٹیڑھے میڑھے منہ کو دیکھا جو پکانے سے پہلے ہی بن جاتا تھا۔ رانی نے منہ سیدھا کیا اور پیاز کاٹنے لگی۔ ہاں، رانی تو بہت بھولی ہے۔ گل اس کی حرکتوں پر فدا ہی ہو گئی۔ ارے گل بی بی، یہ اماں جی بہت کام کرواتی ہیں، کیا کروں، اتنا ظلم ہے نا، کیا کروں، اتنی ظالم ہے نا۔ رانی نے دکھڑے سناتے مصنوعی آنسو صاف کیے۔ کیا ظلم کیا ہے؟ صرف کھانا ہی تو بنواتی ہے نا، کیونکہ تیرے ہاتھ میں ذائقہ ہے اس لیے۔ گل نے خفگی دکھائی۔ رانی ہنستی ہوئی پیاز براؤن کرنے لگی۔ گل بھی اس کی مدد کرنے لگی۔ کمرے کا دروازہ دھڑام سے کھلا اور گل طوفان کی طرح اندر داخل ہوئی اور دھڑام سے دروازہ بند کر کے الماری سے کپڑے نکالنے لگی۔ صوفے پر بیٹھے آغا نے غصے سے اسے دیکھا اور اٹھ کر اس کے پاس گیا۔ کیا تکلیف ہے؟ دروازہ آہستہ بند کرتے ہوئے موت آتی ہے کیا؟ آغا شدید غصے سے اسے گھورتے ہوئے بولا۔ ارے دروازہ ہے خود زور سے بند ہو جاتا ہے، اسے بھی غصہ ہے نا کہ وہ آپ کے کمرے کی زینت بنا ہے بیچارہ، گل نے معصومیت سے کہا۔ آغا نے حیرت سے دروازے کو دیکھا، پھر گل کو دیکھا جو ہنستے ہوئے ڈریسنگ روم میں چلی گئی تھی۔ آغا سر جھٹک کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ کل میرے ساتھ شہر جانا ہے تو میں پیکنگ کر لو، آغا نے گل کو کہا جو شیشے میں بال سنوار رہی تھی۔ ہیں؟ سچی؟ میں بھی جاؤں گی؟ گل اچھل کر اس کے پاس آئی۔ ہاں ظاہر ہے، آغا نے نظریں موبائل پر ہی مرکوز رکھی۔ ہائے اب کتنے سونے ہو جانی، گل نے اس کے گال کھینچ کر لاڈ کیا۔ آغا کا منہ حیرت سے کھل گیا، واقعی لڑکی اسے مینٹل ہسپتال پہنچا کر رہے گی۔ آغا نے سر ماتھے پر مارا اور اٹھ کر سونے لیٹ گیا۔ سر ماتھے پر مارا؟ نہیں، ہاتھ ماتھے پر مارا۔ گل نے اٹھ کر پیکنگ شروع کی۔ وہ خوشی سے جھومتی جا رہی تھی۔ پیکنگ پوری کر کے اس نے ایک نظر سوئے ہوئے آغا پر ڈالی۔ سوتے ہوئے کتنے معصوم لگتے ہیں، مگر کبھی پیار سے بات نہیں کرتے، ہر وقت کانٹے اگلتے رہتے ہیں، گل نے منہ بسور کر کہا اور بیڈ کی دوسری جانب آ کر لیٹ گئی۔ کافی دیر آغا کو دیکھتی رہی، پھر اس کے قریب ہو کر اس کی پیشانی چومی اور اس کے کشادہ سینے پر سر رکھ کر آنکھیں مون لیں۔ آغا نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، وہ سویا نہیں تھا، مسکرا کر اس کی آنکھیں مون لیں۔
गाड़ी फ्लैट के आगे आकर रुकी। गुल उछल के गाड़ी से बाहर निकली और इधर उधर देखने लगी। ये इलाका काफी पुररौनक था। आगा ने इसका हाथ पकड़ा, दरवाजा खोलकर फ्लैट में दाखिल हो गया। इसमें 2 कमरे, किचन और अटैच बाथ थे। एक छोटा सा लॉन्च भी था जिसमें टीवी लगी थी। आगा फ्रेश होने बाथरूम चला गया। गार्ड ने सामान रखा और चलता बना। गुल ने अपना मोबाइल निकाला और सेल्फी लेने लगी। आगा उसकी हरकतें नोट कर रहा था। वो वाकई बहुत मासूम लग रही थी। छोटी छोटी खुशियों को एंजॉय करने वाली, जिंदगी को भरपूर जीने वाली लड़की आगा को बदल रही थी। आगा मुस्कुराने लगा। ये ले, आपका नाश्ता तैयार है। गुल ने खुश होते हुए टेबल पर नाश्ता लगाया। बाहर से मंगवा लेते, तुमने क्यों बनाया? आगा ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। क्यों, मैं नहीं बना सकती क्या? गुल ने मुंह बसोरा। आगा ने गुल को देखा और नाश्ता करने लगा। गुल भी साथ बैठकर नाश्ता करने लगी। दरवाज़ा लॉक कर लेना, मैं जल्दी आ जाऊंगा, आगा ने अपना कोट पहनते हुए कहा। फिर मुझे घुमाने ले जाएंगे ना? गुल ने मासूमियत से पूछा। आगा ने मुख्तसर से जवाब दिया और गाड़ी की चाबी उठाई। सच्ची? गुल खुशी से उछली और भागकर आगा के गले लग गई। आप कितने सोने हो जानी। गुल ने उसके गाल चूमे और खुशी से उछलती बर्तन समेटने लगी। इस बात से अनजान कि आगा की धड़कनें बेकाबू हो चुकी हैं। मीटिंग के बाद आगा जल्दी घर पहुंच गया। उसे गुल दिखाई नहीं दी। वो फ्रेश होकर आया तो दूसरे कमरे से शोर की आवाज़ सुनाई दी। वो कमरे में पड़ा तो गुल सारा सामान फैलाए तैयार होने में मसरूफ थी। गालबन वो घूमने जाने के लिए बेताब थी। आगा वहीं खड़ा होकर उसे देखने लगा। मगर ये क्या, गुल ने जो ही ड्रेस चेंज करना चाहा तो आगा को दरवाजे में खड़ा देखकर फौरन सीधी हुई। आप कब आए? गुल ने आंखें छोटी करके तजस्सुस से पूछा। आगा चौंका। वो खो गया था। हाँ, वो मैं थोड़ी देर पहले ही आया, आगा ने कमरे में मौजूद कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अच्छा, अब बाहर जाएं, मुझे चेंज करना है। गुल ने उससे भगाना चाहा। क्यों, मेरे सामने कर लो, आगा ने मखमूर लहजे में कहा। पागल है क्या, मैं इतनी भी बेशर्म नहीं हूँ, गुल ने झिम कर कहा। शर्म से वो लाल लाल हो रही थी। अच्छा, आगा बगैर किसी तासुर के उठकर बाहर चला गया। गुल ने जल्दी से दरवाज़ा लॉक किया, तैयार होने लगी। वो बार बार आगा का प्यार भरा लहजा सोच कर शर्मा जाती। ये मैं क्या कर रहा था, इतना बेखुद क्यों हो गया, मैं खुद को काबू भी नहीं कर पा रहा हूँ, आगा ने सोचते हुए खुद से कहा। वो गुल की मौजूदगी में बेखुद हो जाता था। वो अब खुद पर कंट्रोल खो रहा था, न जाने क्यों। वो उसे अपनी बीवी नहीं मानता था, मगर अब वो उससे दूर नहीं रह पा रहा था। अपनी मूंछों को ताव देता वो उठकर चेंज करने चला गया। गुल ने पर्पल कलर की लॉन्ग फ्रॉक, जिस पर हैवी काम हुआ था, साथ मैचिंग दुपट्टा और ज्वेलरी पहनकर हल्का मेकअप करके बालों की छुट्टियां की हुई थी और 2-3 लटें चेहरे पर मस्ती करती हुई छोड़ दी। वो आगा का वेट कर रही थी। आगा कमरे से बाहर आया, पर्पल कलर की शर्ट पर ब्लैक कोट और ब्लैक पैंट, बालों को एक तरफ किए, एक हाथ में गाड़ी की चाबी और दूसरे हाथ में गूगल्स उठाए, ब्लैक बूट पहने वो हीरो लग रहा था। गुल को देखकर आगा को ब्रेक लग गई। वो इंतहाई हसीन लग रही थी। गुल आगे को देखकर आगे बढ़ी और उसकी पेशानी चूम ली। बहुत सोने लग रहे हो जानी, गुल ने मोहब्बत से कहा। तुम भी, आगा ने मुख्तसर सी तारीफ की और बाहर निकल गया। गुल उसके रिएक्शन पर उदास हो गई, मगर फिर मुस्कुराती हुई आगे बढ़ गई। वो दोनों समंदर के किनारे बैठे थे। गुल को समंदर बहुत पसंद था। उसने बहुत सेल्फीज लेकर सोनिया को भेज दी थी। आगा को देखी, कुल्फी प्लीज़ ले आएं। गुल ने आगा से फरमाइश की। आगा सर हिलाकर आगे बढ़ गया। गुल मुस्कुराकर उसे देखने लगी। हवा से उसके बाल बिखर रहे थे। वो बार बार बाल दुरुस्त कर रही थी, इस बात से बेखबर कि कोई है जो उसे देखकर शैतानी हंसी हंस रहा है। टर्न टर्न, गुल के मोबाइल पर कॉल आई थी। गुल ने मोबाइल को देखकर मुंह बनाया। हाँ बोलो सनी, गुल चाह कर भी लहजे की बेजारी छुपा न सकी। क्या हुआ, मसरूफ़ हो क्या? सनी ने उसका लहजा भांप लिया। हाँ मसरूफ़ हो, तुम बताओ। अरे मैंने तो यूं ही कॉल की थी, मैं आया हूँ चाची की तरफ, सोचा तुमसे मिल लूँ। सनी ने मुद्दा बयान किया। मैं शहर आई हुई हूँ अपने शौहर के साथ और मुझे तुमसे मिलने में कोई दिलचस्पी नहीं, गुल ने उकता के कहा और खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। इस सोनिया की खबर लेनी पड़ेगी, मेरा नंबर देकर जान को सांप डाल दिया है। गुल अच्छी खासी बदमज़ा हो गई। उसने सोनिया को फ़ोन लगाकर उसकी फेंटे लगाई, मगर सोनिया ने साफ इनकार कर दिया कि नंबर उसने नहीं दिया और सनी से तो उसका राब्ता ही नहीं, और वो कितने कितने अरसे से घर पर भी नहीं आया। गुल को तशवीश हुई कि सनी ने झूठ क्यों कहा। क्या हुआ, मुंह क्यों लटका लिया है? आगा ने उसके लटके मुंह को देखा जो लटक कर गिरने को था। अरे कुछ नहीं, बस मुझे पार्क ले जाए, मैंने झूला लेना है, गुल ने मासूमियत से कहा। आगा ने मुस्कुराकर कुल्फी उसे दी और उसका हाथ पकड़कर गाड़ी की तरफ ले आया। हाय, मुझे बेहोश करना है क्या? आप मुस्कुरा क्यों रहे हैं? गुल ने ड्रामा किया। बेहोश नहीं, अभी और भी बहुत कुछ करने को है। आगा फिर मुस्कुराया, जिससे उसका जालिम डिम्पल जाहिर हो गया। हाय अल्लाह, मैं मर गई। गुल ने बेहोशी का अच्छा खासा ड्रामा किया। गुल भी मेरी तरह उसकी डिम्पल पर फिदा हो गई थी। अरे पागल कहेंगी, आगा इस बार खुलकर हंस पड़ा।
کافی گھوما گھوم کرنے کے بعد وہ لوگ گھر پہنچ گئے۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ ارے میرا تو دل ہی نہیں بھرا، کاش رات کسی ہوٹل رک جاتے۔ گل کو تیسری بار گلہ کر رہی تھی۔ پھر کسی دن چلیں گے نا، ابھی آرام کرو۔ آغا نے اس کا گال تھپتھپایا۔ گل مسکرا کر اسے دیکھنے لگی۔ آغا نے کوٹ اتارا اور ہینگ کر دیا۔ وہ کافی تھک گیا تھا۔ گل نے پیچھے سے اسے حصار میں لیا۔ آغا مجھے کبھی چھوڑیں گے تو نہیں نا؟ گل نے محبت سے کہا۔ آغا نے مڑ کر اسے دیکھا۔ لڑکی آج اس کا امتحان لینے پر تولی ہوئی تھی۔ اب آغا کی بس ہو گئی۔ اس نے گل کو خود کے قریب کر کے اپنے ہونٹ اس کے ہونٹ پر رکھ کر گل کو خاموش کروا دیا تھا۔ آغا گل نے پیچھے سے دھکیل کر اپنا سانس بحال کی۔ میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، ثبوت چاہیے ہو تو لے لینا۔ آغا نے شرارت سے کہا۔ جی ثبوت دے ورنہ مجھے یقین نہیں آئے گا، گل نے خوشی سے کہا۔ اسے لگا کہ آغا اسے کل پھر سے گھمانے کا یا شاپنگ کا وعدہ کرے گا، مگر اس کی سوچ غلط ثابت ہوئی۔ آغا نے بڑھ کر اسے گود میں اٹھایا، بستر پر ڈال کر اس پر جھک گیا۔ اس کے ثبوت دینے پر گل کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، اور پھر آغا نے اپنی محبت کی مہر اس پر ثبت کر کے اسے ہمیشہ کے لیے اپنا بنا لیا۔ گلزار کچن میں کھڑی کھانا بنانے میں مصروف تھی۔ لانچ میں ٹی وی فل آواز میں چیخ رہا تھا۔ دوپٹہ صوفے پر اپنی نقدری پر نوحہ کنا تھا۔ بالوں کا جوڑا بنائے بلو قمیص شلوار میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ کبھی کبھی وہ کچن سے جھانک کر ٹی وی پر سین دیکھ لیتی اور پھر اپنے کام میں جٹ جاتی۔ ہیرو جب کوئی ڈائلاگ بولتا تو وہ بھی ساتھ میں شروع ہو جاتی۔ ٹی وی کے شور میں اسے پتہ ہی نہ چلا کہ کب آغا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ آغا گل کو اس حال میں دیکھ کر چکرا گیا تھا۔ گل مسلسل جھومتی ہوئی، گنگناتی ہوئی، پتیلے میں چمچہ ہلاتی، ساتھ میں روٹی بھی سینکتی۔ اچانک گل نے بیلن ہوا میں لہرایا اور ڈائلاگ بولنا شروع کیا۔ کاجل تم صرف میری ہو۔ آغا اس کے اتنے اونچے دعوے پر ڈر گیا۔ اس نے گل کے ڈائلاگ مکمل ہونے سے پہلے ہی ٹی وی آف کیا اور گل کو گھورنے لگا۔ ارے آپ کب آئے؟ گل نے چونک کر اسے دیکھا۔ جب تم ایکٹنگ کر رہی تھی۔ آغا نے منہ بنایا۔ اچھا صحیح ہے۔ گل نے اچھا کو لمبا کھینچا اور کچن میں گم ہو گئی۔ کچھ دیر بعد وہ چائے لے کر آئی اور آغا کے پاس بیٹھ کر اس کا پسینہ سکھانے لگی۔ آپ آرام کریں، پھر میں کھانا لگاتی ہوں، گل کہہ کے کچن میں دوبارہ گم ہو گئی۔ ٹیبل پر کھانا لگا کر وہ کمرے میں آغا کو بلانے چلی گئی۔ دھڑام سے دروازہ کھلا اور گل طوفان کی طرح آغا کو کھانا کھانے کا حکم دے کر یہ جا وہ جا۔ آغا نے اپنا ہاتھ سر پر زور سے مارا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ دنیا سدھر سکتی ہے مگر گلزار احمد سے اس چیز کی امید لگانا بیکار ہے۔ آغا سوچتا ہوا باہر نکل گیا۔ گل آج میں دیر سے آؤں گا، دروازہ لاک کر لینا، کل شاپنگ پر لے کر جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ آغا نے منہ میں سورے کھڑی گل کو کہا۔ پکا نا، کل لے کر جائیں گے؟ گل نے تصدیق چاہی۔ پکا، اوکے۔ آغا خدا حافظ کر کے چلا گیا۔ ایک کس بھی نہیں کر سکتے کھڑوس، گل نے منہ بنا کر سوچا۔ آغا لمبے لمبے ڈھک بھرتا، آفس میں داخل ہوا، اپنی لمبی مونچھوں کو تاؤ دیتا۔ وہ سفید شرٹ اور براؤن پینٹ پہنے، بالوں کو ایک طرف کیے وہ بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ کالے رنگ کے گلاسز لگائے ٹی شرٹ سے اس کے کسرتی بازو نمایاں تھے۔ ہر لڑکی اسے دیکھ کر دیوانی ہو جاتی تھی۔ وہ تھا بھی اتنا حسین۔ یس مسٹر سنی، آغا نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے سنی کو مخاطب کیا۔ سر یہ پروجیکٹ ہمیں دے دیں، ہم اس پر غریب بچوں کے لیے اسکول بنائیں گے۔ سنی نے مسکرا کر مدعا بیان کیا۔ یہ رہے ڈاکومنٹس و نقشہ۔ سنی نے فائل بڑھائی۔ دیکھیں مسٹر سنی، یہ پروجیکٹ کم از کم آپ کی کمپنی کو نہیں مل سکتا۔ سوری ٹو سے آپ نے پہلے بھی کافی زیادہ نقصان کیا ہے۔ آغا نے صاف الفاظ میں اسے منع کیا۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے سر، دراصل وہ سنی کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی آغا کا فون بجا جس پر گل کی تصویر لگی ہوئی تھی اور نمبر پر مائی وائف لکھا تھا۔ آغا نے سنی کو جانے کی اجازت دی اور کال پک کر لی۔ سنی غصے سے لپکارتا باہر آیا۔ اچھا تو یہ ہی گل کا شوہر ہے، اب تو جاب پکانا پڑے گا۔ سنی غصے سے سوچتا باہر چلا گیا۔ سوری، اب تو حساب چکانا پڑے گا۔ سنی غصے سے سوچتا باہر نکل گیا۔ ہاں گل بول، کیا ہوا؟ آغا نے کال اٹھا کر پوچھا۔ واٹ؟ بول۔ اتنا awkward لگ رہا ہے یہ سینٹینس۔ خیر، گل نے اسے پیزا بھیجنے کا حکم سنایا۔ اچھا یار بھیجتا ہوں، تمہارے نخرے ختم نہیں ہوتے، گل نے شرارت سے کہا اور پیزا آرڈر کر دیا۔ گل ٹی وی لگا کر بیٹھی ہوئی تھی۔ آغا نے پیزا بھیج دیا تھا۔ وہ مزے سے پیزا کھا رہی تھی جب ڈور بیل بجی۔ کون ہے؟ آغا تو لیٹ آئیں گے، پھر کون آ گیا؟ گل نے خود سے ہی سوال کیا۔ کیا دوسری بار بیل بجنے پر وہ اٹھی اور دروازہ کھول دیا۔ سامنے کھڑے وجود کو دیکھ کر اس کی روح فنا ہو گئی۔ تم یہاں؟
आगा को घर आते आते रात के 10 बज गए थे। उसने गुल के लिए गजरे खरीदे। वो गुल से इज़हार मोहब्बत करना चाहता था। वो उसे बताना चाहता था कि इस पगली ने आगा आगा खान को भी पागल कर दिया है। आगा खान अस्पताल आगा खान को भी पागल कर दिया है। वो मुस्कुरा कर दरवाज़ा खोलने लगा। अभी उसने हाथ बढ़ाए ही थे कि दरवाज़ा खुद ब खुद खुलता चला गया। उसने हैरत से दरवाजे को देखा, फिर तेज़ी से घर में दाखिल हुआ। उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ। गुल कभी दरवाज़ा खुला नहीं छोड़ती थी। गुल, गुल कहाँ हो गुल? आगा के बाबा पुकारने पर भी कोई जवाब नहीं आ रहा था। आगा की परेशानी में इजाफा हुआ। उसने बढ़कर सारा घर छान मारा मगर उसे गुल कहीं नहीं मिली। उसने मोबाइल निकाल कर गुल को कॉल मिलाई तो उसका फ़ोन लॉन्च में मेज़ पर पड़ा था। आधा खाया पिज़्ज़ा इस बात की गवाही दे रहा था कि गुल दोपहर से गायब है। आगा परेशानी में इधर उधर चक्कर काटने लगा। तभी उसकी नज़र सोफे पर पड़ी। पर्ची उसने खोल कर देखा तो उल्टी गिनती शुरू करो आगा खान लिखा हुआ था। आगा ने गाड़ी की चाबी ली और बाहर निकल गया। गुस्से से उसकी कनपटी की रगें तन गई थी। गुल की गुमशुदगी को 2 दिन हो गए। पुलिस भी कुछ मालूम नहीं कर पा रही थी। आगा ने अपनी पूरी कोशिश की थी मगर गुल का कुछ अता पता ना था। इन 2 दिनों में आगा को एहसास हुआ था कि गुल उसके लिए कितनी ज़रूरी है। वो पल पल मर रहा था, न जाने गुल किस हाल में होगी। आगा ने घर पर भी कुछ नहीं बताया था। इसका दोस्त अकबर इस वक्त उसके साथ था और वो दोनों हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे गुल के पता लगाने की। अकबर, गुल मिल जाएगी ना तो ठीक है ना? आगा बार बार अकबर से यही बात पूछ रहा था। संभाल खुद को आगा, सब ठीक होगा। वो दोनों इस वक्त पार्क में बैठे थे। आगा दिन ब दिन मौत के करीब जा रहा था। आगा के मोबाइल पर मैसेज टोन बजने पर वो दोनों मुतवज्जा हुए। किसी अनजान नंबर से वीडियो भेजी गई। आगा ने वीडियो ऑन की तो अकबर ने रुख फेर लिया। आगा ने अजियत से आंखें मीच लीं और मोबाइल एक तरफ रखकर गुस्से पर काबू करने लगा। वीडियो में गुल बेहोश पड़ी थी। इसके जिस्म पर कपड़े का नामो निशान तक ना था। ये सब आगा की बर्दाश्त से बाहर हो गया। गुल छोड़ूंगा नहीं किसी को भी, एक बार हाथ लग जाए, आगा पूरी ताकत से चिल्लाया था। आसपास के लोगों ने मुड़कर आगा को देखा। उन्हें उसकी जहनी हालत पर शक होने लगा। अकबर आगा को वहां से सीधा पुलिस स्टेशन ले गया। नंबर की तफसीलात निकाली गईं तो मालूम हुआ कि ये नंबर सिर्फ आगा को मैसेज करने पर ही ऑन हुआ था और फिर बंद कर दिया गया। शाम होने लगी थी। अकबर आगा को लेकर अस्पताल चला गया। आगा को संभालना मुश्किल हो गया था। वो लोग अस्पताल से चेकअप करवा कर बाहर आए तो लोगों का रश लगा हुआ था। पूछने पर पता चला कि किसी लड़की को बरहना करके बाहर फेंका गया है। आगा और अकबर लोगों को चीखते हुए आगे बढ़े। सामने पड़े वजूद को देखकर आगा वहीं ढह गया। गुल का वजूद चीख चीख कर अपनी बेहुरमती बयान कर रहा था। इस नन्ही सी जान पर जो जुल्म हुआ था वो बर्दाश्त के काबिल ना था। अकबर ने वहां खड़े लोगों को चलता किया और स्ट्रेचर लाकर गुल के वजूद को ढांप कर अस्पताल में भेज दिया। आगा साख सा खड़ा सब देख रहा था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। इसकी मोहब्बत इससे छीन ली गई थी। उसके पास कुछ नहीं बचा था। वो खाली हाथ रह गया। शायद कुदरत को इन दोनों का मिलन मंजूर ही नहीं था या शायद आगा की किस्मत में मोहब्बत नहीं लिखी थी। देखें, डेड बॉडी पर बहुत तशद्दुद किया गया था और उनकी कमर पर कुछ लिखा गया है। आप चलकर देख लें। डॉक्टर ने अकबर को तफसील से आगाह किया। अकबर आगा को तकरीबन घसीट कर अंदर ले गया। आगा के लब सिल गए थे। वो खामोश तमाशाई बना अपनी बर्बादी देख रहा था। गुल की पीठ पर जलाकर ये तो शुरुआत है लिखा गया था। इसकी तकलीफ का सोचकर अकबर ने आंखें मीच ली मगर आगा पथराई आंखों से गुल का मुर्दा वजूद देख रहा था। अकबर की झूठ है, गुल जिंदा है, वो ठीक है। अकबर, मैंने उसे शॉपिंग पर करवानी है, वो मेरा इंतजार करेगा। आगा पागलों की तरह कहे जा रहा था। अकबर उसे पकड़ कर खामोश करवा रहा था मगर वो किसी की नहीं सुन रहा था। अकबर, वो नाराज हो जाएगी, मुझे जाने दे, मैंने वादा किया था शॉपिंग करवाने का। आगा छोटे बच्चे की तरह बोले चले जा रहा था। देख आगा, रुक, यही सच है। भाभी नहीं रही। आगा, समझ, खुद को संभाल। अकबर से आगा की हालत देखी न जा रही थी। उसे लेकर बाहर आ गया। अकबर आगा को सीने से लगाए खुद भी रोने लगा था। आगा आज जिंदगी में पहली बार रो रहा था। वो चीख रहा था अस्पताल के वो चीख रहा था। अस्पताल के सब लोग नम आंखों से देख रहे थे। आगा गुल की मैयत को पत्थर हुई आंखों से देख रहा था। अम्मा साई सीना पीट पीट कर बेहोश हो चुकी थी। सोनिया को होश ही नहीं रहा था। गुल की सौतेली माँ भी रवायती आंसू बहा रही थी। हर आग अखबार थी। आगा की तो दुनिया उजड़ गई थी। उसके पास क्या रह गया था? मैयत को उठाने लगे तो आगा का सकता टूटा और वो जोर जोर से चीखने लगा, नहीं गुल नहीं जाएगी, वो सो रही है, आप लोग समझते क्यों नहीं? वो अभी उठ जाएगी, देखता वो जिंदा है, प्लीज़ उसे मत लेकर जाओ, मैं मर जाऊंगा, उसके बगैर मर जाऊंगा। चीखते चीखते आखिरी लफ्ज़ों पर आगा ढह गया और फूट फूट कर रोने लगा। अकबर ने बढ़कर उसे उठाकर ज़बरदस्ती कमरे में ले गया। यार कितनी गलत बात है। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा कि बेचारी गुल की डेथ, इसे मारना नहीं चाहिए था, ऐसे ना करते।
آگا خدا کے لیے کچھ کھا لو، تم نے 2 دن سے کچھ نہیں کھایا ہے۔ اکبر آگا کو کب سے کھانا کھلانے کی کوشش میں تھا، مگر آگا ہنوز چپ تھا، نہ کسی سے بات کرتا، نہ ہی کمرے کے باہر جاتا۔ اس نے خود کو قید کر لیا تھا، ہر وقت گل کی تصویر دیکھ کر روتا رہتا۔ اس دوران سنی بھی اس کے گھر بار بار آتا رہا۔ سنی کو کافی دکھ تھا، وہ گل سے محبت کرتا تھا، مگر آگا سے شادی کے بعد سنی نے اسے اس کی زندگی میں خوش دیکھ کر کنارہ کشی کر لی تھی۔ پولیس اب تک قاتل کو ڈھونڈ رہی تھی، مگر جو ہو گیا تھا وہ کب بدل سکتا ہے؟ آگا کی زندگی تو اجڑ گئی تھی۔ سنی نے تو نہیں مارا؟ مجھے تو سنی لگ رہا ہے۔ آگا اکبر کے ساتھ سنی کے گھر پہنچا۔ گھر خستہ حال سا تھا، زیادہ امیر لوگ نہیں تھے۔ آگا نے گیٹ کھٹکھٹایا تو چوکیدار نے ان سے آنے کا مقصد پوچھا۔ ارے صاحب جی، سنی صاحب کا تو انتقال ہو گیا ہے کل کار ایکسیڈنٹ میں۔ چوکیدار نے دکھ سے بتایا۔ کیا؟ وہ کیسے؟ آگا حیرت سے منہ کھول کر رہ گیا۔ ایک آخری امید ہی تو تھی، وہ بھی آپ ان کی والدہ سے بات کریں۔ چوکیدار ان کو اندر لے گیا۔ سنی کی ماں بہت پریشان تھی۔ گھر میں ایک جوان بہن اور ماں موجود تھی، ایک بھائی موجود تھا، وہ بھی نہیں رہا۔ سنی کی ماں نے بتایا کہ بچپن میں سنی کا رشتہ گل کے ساتھ طے تھا، مگر پھر اچانک ہی اس کے باپ نے اس کی شادی کروا کر رشتہ توڑ دیا۔ سنی گل کو چاہتا تھا، مگر وہ خاموش ہو گیا۔ کل ہی وہ شہر سے آ رہا تھا تو گاڑی کی بریک فیل ہو گئی تھی، جس سے وہ موقع پر جان بحق ہو گیا۔ آگا کے لیے بہت مشکل تھا، اسے قاتل کو ڈھونڈنے میں مزید مشکل ہو گئی تھی۔ اس نے نادیہ کو کال ملا کر سنی کے گھر بلایا تھا۔ نادیہ نے گھر کی تلاشی لی، انہیں سنی کی الماری سے ایک ڈائری ملی۔ آگا نے ڈائری اپنے پاس رکھ لی۔ سنی کا موبائل پولیس نے چیکنگ کے لیے رکھ لیا۔ ان سب کے دوران اکبر کی نظریں کسی کے گرد گھوم رہی تھیں، اور وہ تھی سنی کی بہن زرکا۔ آگا لاؤنج میں بیٹھا چائے پی رہا تھا اور ساتھ ہی سنی کی ڈائری بھی پڑھ رہا تھا۔ ڈائری میں صاف ظاہر تھا کہ سنی بے قصور ہے، بلکہ اسے کسی سے خطرہ ہے جو اسے مارنا چاہتا ہے۔ آگا نے اس کی ڈائری کے آخری صفحے پر جو پڑھا، اس سے وہ چونک گیا۔ سنی نے کچھ خاص پیغام گل کے موبائل میں بھیجا تھا، مگر شاید گل اسے دیکھ نہیں پائی۔ آگا نے گل کا موبائل دوبارہ چیک کیا، اس موبائل میں واٹس ایپ موجود نہیں تھا، مطلب سنی نے جو بھی بھیجا تھا وہ واٹس ایپ پر تھا۔ آگا نے واٹس ایپ انسٹال کر کے فوری آئی ڈی بنائی۔ اس پر ایک وائس میسج موصول ہوا تھا، جس میں سنی نے یہ بتایا تھا کہ گل کی جان کو خطرہ ہے، اور کوئی بہت ہی اپنا گل کا اور آگا کا دشمن ہے، ایسا اپنا جس کی طرف دھیان نہیں جا سکتا۔ آگا نے ڈائری کو کھنگال کر رکھ دیا، مگر اس میں اور کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ اتنے میں ڈور بیل بجی۔ آگا نے دروازہ کھولا تو نادیہ موجود تھی۔ وہ ورٹی میں نہیں تھی، بلیک کلر کا لانگ فراک، سر پر حجاب سیٹ کی، چہرے پر مسکراہٹ اور ہاتھ میں پرس دیے وہ آگا سے اندر آنے کی اجازت مانگنے لگی۔ آئیے بیٹھے، میں چائے لاتا ہوں۔ آگا نے اسے صوفے پر بٹھایا۔ نہیں، چائے رہنے دیں، مجھے کچھ کام ہے آپ سے۔ جی بولیں۔ آگا نے سامنے صوفے پر بیٹھتے ہی لاپرواہی سے کہا۔ سنی کے موبائل سے ایک نمبر ملا ہے، اس کی کال ریکارڈنگ موجود نہیں ہے، مگر وہ نمبر بند ہے۔ لاسٹ بار وہ نمبر شیخ پورہ کے گاؤں میں ایکٹیو تھا۔ نادیہ کی بات پر آگا چونکا۔ شیخ پورہ تو میرا گاؤں ہے، آگا نے حیرت سے کہا تو نادیہ نے اس کی طرف عجیب انداز میں دیکھا۔ مطلب قاتل آپ کا اپنا ہے؟ مس نادیہ، یہ وائس سنیں اور ڈائری دیکھیں۔ آگا نے اسے تفصیل بتائی۔ پھر تو گاؤں جا کر دیکھنا پڑے گا، نادیہ پرسوس انداز میں بولی۔ میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی، مگر پھر کون ہے ایسا جو… آگا اپنی بات ادھوری چھوڑ کر آنکھیں مون گیا۔ آگا گل کو بھول نہیں پا رہا تھا۔ بے اختیار اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آگا سنبھالیں خود کو، نادیہ نے پریشان ہو کر کہا۔ آگا کو دکھ اسے مضطرب کر رہا تھا۔ سوری، وہ بس یوں ہی۔ آگا نے گھبرا کر آنسو صاف کیے۔ میں آپ کا دکھ سمجھ سکتی ہوں، میں نے بھی اپنے عزیز رشتے کھوئے ہیں، میں اکیلی ہوں، تکلیف بہت ہے میری۔ نادیہ نے نم آنکھوں سے اپنی گود میں دیکھتے کہا۔ مس نادیہ، زندگی بہت دکھ دیتی ہے، اور دنیا اتنی ظالم ہے کہ دکھی انسان کو اور دکھی کرتی ہے۔ آگا نے گہری سانس چھوڑی۔ آگا، میں آپ کا دکھ سمجھتی ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ کو جب میری ضرورت ہو آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ نادیہ نے مسکرا کر کہا۔ آپ کی محبت کا شکریہ مس۔ آگا نے بھی جواباً مسکرا کر کہا۔ فرینڈز؟ نادیہ نے اپنا ہاتھ آگے کیا۔ فرینڈز؟ آگا نے بے اختیار اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تو بتائیں اپنے بارے میں کچھ، آگا نے صحیح ہو کر بیٹھتے کہا۔ وہ کافی عرصے بعد کسی کے ساتھ دل سے بات کر رہا تھا۔ وہ اس وقت سب بھول گیا تھا۔ آگا، میرے امی ابو 2 سال پہلے فوت ہو گئے۔ ابو بچپن سے نہیں تھے، نہ کوئی بہن بھائی اور نہ کوئی دوست۔ رشتہ داروں نے میری نوکری کی خاطر رشتہ رکھا، جائیداد ہڑپ کر مجھے چھوڑ دیا۔ میں نے اپنا ہی گھر لیا اور وہاں اکیلی رہتی ہوں، اپنی جاب کو ہی سب کچھ مانتی ہوں۔ نادیہ نے بھیگی آنکھوں سے اپنی بات بتائی۔ اوہ سو سیڈ۔ کوئی بات نہیں، اللہ سب ٹھیک کرے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ نادیہ اور آگا کچھ اہلکاروں کے ساتھ گاؤں روانہ ہو گئے۔ وہ لوگ سادہ سے حولیے میں تھے، وہاں کسی کو معلوم نہ تھا کہ یہ پولیس ہے۔ گھر پہنچ کر آگا بابا سائیں کے پاس چلا گیا۔ نادیہ اماں سائیں کے ساتھ خوشگپیاں لگانے لگی۔ اماں سائیں کی بیٹی نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے نادیہ کو بیٹی بنا لیا۔ صبح 10 بجے آگا اور نادیہ نے سرسری سے گاؤں میں چکر لگائے۔ ایک جگہ نادیہ نے بابا سائیں کو کسی سے رازداری میں بات کرتے دیکھا۔
بابا سے اسے کچھ پیسے دے رہے تھے۔ نادیہ سوچ میں پڑ گئی۔ آغا کیا تمہارے سگے بابا ہے؟ نادیہ کی بات پر آغا چونکا۔ نادیہ میرے سگے بابا تو نہیں مگر انہوں نے مجھے سگوں سے بڑھ کر پیار دیا ہے۔ مگر تمہیں کیسے پتا؟ آغا نے اس کے چہرے کو دیکھا۔ ارے نہیں، ویسے ہی پوچھا۔ نادیہ نے آغا کو کچھ بتانا مناسب نہ سمجھا جب تک وہ خود تصدیق نہ کر لے۔ اسے بابا صاحب پر شک ہونے لگا تھا۔ دوپہر کو وہ لوگ گھر آئے۔ نادیہ نے اہلکار کو بابا صاحب پر نظر رکھنے کو کہا۔ اماں جی، یہ بابا صاحب آپ کے دوسرے شوہر ہیں تو پہلے شوہر؟ نادیہ نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ بیٹا، میرے پہلے خاوند ہارٹ اٹیک سے چل بسے تھے۔ شاہ صاحب نے مجھے آغا سمیت اپنا لیا، بہت پیار دیا انہوں نے۔ سوتیلا باپ ہونے کے باوجود کبھی آغا کو احساس نہیں ہونے دیا۔ آغا 10 سال کا تھا جب شاہ صاحب سے میری شادی ہوئی تھی۔ اماں صاحب تعریف کے پل باندھ رہی تھی۔ نادیہ کو دال میں کچھ کالا لگا۔ بابا صاحب کے کمرے میں وہ چھپ کر گھس آئے۔ اس وقت وہ زمینوں پر موجود تھے۔ نادیہ نے کمرے کی تلاشی لینی شروع کر دی۔ اس کی نظر الماری میں پڑے لاک اپ پر گئی۔ ضروری اس میں کچھ ہے۔ نادیہ نے ابھی ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ قدموں کی چاپ پر وہ رک گئی۔ اس کی سانس اٹک گئی تھی کیونکہ بابا صاحب واپس آ گئے۔ نادیہ وہیں جمی ہوئی کھڑی تھی کہ اچانک دروازہ کھلا۔ نادیہ نے زور سے آنکھیں بند کر لیں۔ دروازہ کھلا، بابا صاحب داخل ہوئے۔ ایک نظر کمر کا جائزہ لے کر وہ بستر پہ ڈھیر ہو گئے۔ نادیہ سانس روکے الماری کے پیچھے کھڑی بابا صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ بابا صاحب کچھ دیر بے سد پڑے رہے، پھر موبائل اٹھا کر کسی کو کال ملانے لگے۔ نادیہ نے جلدی سے موبائل نکالا، ویڈیو بنانے لگی۔ ہیلو، ہاں بولو، اٹھا لائے کہ نہیں؟ اچھا ٹھیک ہے، میرے پہنچنے تک کچھ نہیں کرنا، میں خود اس سے پہلے دیکھوں گا۔ اسے گودام میں ہی رکھو جو گاؤں کے باہر ہے، ٹھیک ہے؟ کال رکھ کر بابا صاحب باتھ روم میں چلے گئے۔ نادیہ نے منہ کا زاویہ بگاڑا کیونکہ وہ کچھ ثبوت نہیں ڈھونڈ پائی تھی۔ کمرے سے نکل کر وہ تیزی سے بھاگ گئی۔ نادیہ آغا نادیہ کے کمرے میں داخل ہوا۔ کیا ہوا، خیریت؟ نادیہ نے دوپٹہ صحیح کیا۔ ارے خیریت نہیں ہے، سنی کی بہن غائب ہے، اس کا صبح سے کوئی پتہ نہیں، وہ گھر کے صحن سے غائب ہو گئی۔ آغا نے پریشانی سے کہا۔ وہ کیسے؟ نادیہ حیرت میں ڈوب گئی۔ اسے بابا صاحب کی کال یاد آئی۔ پتہ نہیں، آغا نے بے بسی سے کہا۔ نادیہ، میں کسی اور گل کو تباہ ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ آغا کی آنکھ میں نمی اتر آئی تھی۔ وہ پہلے والا آغا نہیں رہا تھا، وہ مغرور اور سروس آغا کہیں کھو گیا تھا۔ آغا، بابا صاحب کا گودام کہاں ہے؟ نادیہ نے اسے دیکھتے کہا۔ کیا؟ آغا نے چونک کر پوچھا۔ گودام کہاں ہے؟ گودام کہاں ہے؟ یہاں دیکھو، مجھے گاؤں کے باہر گودام میں لے چلو۔ نادیہ کے کہنے پر آغا نے سر ہاں میں ہلایا۔ شام کے 5 بج رہے تھے۔ آغا، نادیہ اور 3 اہلکار گودام میں بندوق تانے آہستہ سے چلے جا رہے تھے۔ پولیس آفیسر نے اپنی وردی پہن رکھی تھی۔ گودام میں اناج وغیرہ نہیں تھا بلکہ پرانا سامان پڑا تھا۔ لگتا تھا جیسے وہاں عرصے سے کوئی نہ آیا ہو۔ آغا ابھی بھی حیران تھا کہ نادیہ اسے یہاں کیوں لائی ہے۔ کافی آگے جانے کے بعد انہیں کچھ آوازیں سنائی دی۔ بابا صاحب، آغا کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ سامنے کا منظر ناقابل یقین تھا۔ بابا صاحب کرسی پر بیٹھے حقہ پی رہے تھے۔ سامنے زرخا کا بے سے جسم ساری کہانی بیان کر چکا تھا۔ کچھ گھنٹے وہاں کھڑے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ وہ لوگ اس گاؤں کے نہیں تھے۔ آغا یہ سب دیکھ کر چکرا گیا تھا۔ اس کا مطلب گل کو بھی بابا صاحب نے؟ آغا نے سوچ آتے ہی غصے سے نادیہ کو دیکھا۔ نادیہ نے اسے اشارہ کر کے تسلی دی۔ آغا غصے سے پاگل ہونے لگا۔ اس کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی، خون اترنے لگا۔ ہینڈز اپ! نادیہ کی آواز پر سب چونکے۔ بابا صاحب نادیہ اور آغا کو دیکھ کر بوکھلا گئے۔ تم پولیس؟ بابا صاحب نے منہ سے بمشکل نکالا۔ ہاں پولیس۔ کیوں چونک گئے؟ نادیہ نے غصے سے کہا۔ آغا، میری بات بس۔ آغا نے بابا صاحب کو ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ ضبط سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اہلکاروں نے بڑھ کر گنڈوں کو گرفتار کر لیا۔ ان لوگوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ وہ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ان کا کھیل ختم ہو جائے گا۔ آغا نے زرخا کو اٹھایا اور باہر آ گیا۔ بابا صاحب کو گنڈوں سمیت شہر کے تھانے روانہ کر دیا گیا۔ نادیہ آغا کے ساتھ زرخا کو لے کر ہسپتال پہنچی۔ اس کی سانسیں مدھم چل رہی تھیں۔ آغا نے اکبر کو فون کر کے ساری بات بتا دی۔ اکبر زرخا کے گھر والوں کے سمیت ہسپتال پہنچا۔ زرخا ٹھیک ہے نا؟ اکبر نے آغا سے پوچھا۔ ہاں میرے یار، کچھ نہیں ہوگا، تو فکر نہ کر۔ آغا نے اسے تسلی دی۔ آغا، میں اس سے محبت کرتا ہوں، اکبر نے روتے ہوئے کہا۔ اکبر، یہ سب کب؟ آغا حیران ہوا تھا۔ آغا، میں نے تجھ سے چھپایا، مگر میں اسے پہلے دن جب ملا تو زرخا کے لیے پاگل ہو گیا تھا، اس لیے میں نے اس سے رابطہ کیا۔ اس دن وہ مجھ سے ملنے ہی باہر آئی تھی اور مجھ تک پہنچنے سے پہلے ہی وہ غائب ہو گئی۔ اکبر نے شرمندگی سے کہا۔ اکبر؟ آغا نے گہری سانس لی اور کہا۔ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، نہ جانے اب کیا ہو۔ اکبر کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ ڈاکٹر نے اس کی زندگی کی نوید سنائی تو اکبر بھاگ کر اندر گیا۔ نادیہ بیٹا، ہم کہاں جا رہے ہیں اور شاہ صاحب کو نہیں بتایا میں نے؟ اماں سے نادیہ سے بار بار پوچھ رہی تھی جو انہیں اپنے ساتھ کہیں لیے جا رہی تھی۔ اماں آپ رکیں، سب معلوم ہو جائے گا آپ کو۔ راستے سے آغا کو پک کر کے وہ لوگ شہر روانہ ہو گئے۔ شہر پہنچ کر وہ سیدھا پولیس اسٹیشن گئے۔ شاہ صاحب اور اس کے آدمیوں کو کافی اوقات ہو چکی تھی۔ اماں صاحب یہ سب دیکھ کر ششت رہ گئی۔
बोल हरामी, क्यों किया ये सब? आगा ने गुस्से से धारते हुए कहा। आगा, बस कर, सारी जिंदगी तुझे खिलाया, बाप बनकर पाला, और तू आज मुझ पर चिल्ला रहा है? शाहसाई ने गुस्से से कहा। हाँ, चिल्लाऊंगा, क्योंकि तूने मेरी बीवी, मेरी जिंदगी मुझसे छीन ली। आगा ने शाहसाई पर मुक्कों की बरसात कर दी। अम्मा साई मामला समझने की कोशिश में थी। आगा, ये क्या है, अपने बाप को इस हाल में? अम्मा जी, अब नहीं। अम्मा जी, आप नहीं जानती, उसने गुल को मारा, जुर्गा की इज्जत लूटी, न जाने और क्या क्या कारनामे किए हैं। इसको फांसी होगी। फांसी? आगा धाड़ा था। सारा पुलिस स्टेशन सहम गया था। क्या? अम्मा से सब सुनकर दिल पकड़ के रह गईं। उनका सर चकरा गया था और वो वहीं ढेर हो गईं। अम्मा जी, आगा भागकर अम्मा के पास गया, उन्हें जल्दी से अस्पताल ले जाया गया। उन्हें शदीद हार्ट अटैक आया था, मगर वो खतरे से बाहर हैं। डॉक्टर के कहने पर आगा पुरसुकून हो गया। अम्मा साई को वापस गांव भेज दिया। वहां रानी को उनकी देखभाल का कहकर आगा 2 दिन बाद शहर लौट आया। 2 दिन शाह साई की खूब खातिरदारी हुई। वो अब कुछ भी सहने से कासिर था। उसने अपना जुर्म कबूल किया और सारी बात बताने का कहा। गुंडों ने बस इतना बताया था कि वो शाहसाई के कहने पर लड़की उठाते और ज्यादती करके मार देते, फिर फेंक आते। गुल और सुरखा के अलावा सनी को भी उन्होंने ही मारा था। बोल साईं, वरना अभी खोपड़ी उड़ा दूंगी। नादिया ने गुस्से से साईं को थप्पड़ मारा। बताता हूँ, साईं ने हाथ जोड़कर मारने से रोका। बूढ़ा इंसान कब तक मार सह सकता था? मेरे वालिदैन की हम 2 औलाद थे, मैं और मेरी बहन फरीना। फरीना ने भागकर अहमद खान से शादी कर ली। अहमद खान मेरी बहन को खूब मारता था। फरीना मुझसे राब्ते में थी। अब्बा की वफात के बाद अम्मा से मैं मुलाकात करती थी। अहमद मेरी बहन को मेके से पैसे मंगवाने का कहता। फरीना जब मना करती तो उसे खूब मारता था। फरीना की बेटी की पैदाइश पर अहमद ने उसे बेदर्दी से मार और गुंडों के हवाले कर दिया। उन्होंने मेरी बहन को इसी तरह मार दिया जिस तरह गुल मारी गई थी। मुझ में बदले की आग भड़क उठी। मैंने अहमद की बहन के शौहर को मरवा कर उससे शादी कर ली। आगा को अपना लिया ताकि बदला ले सकूं। गुल को ब्याह कर लाया, मगर मैंने गुल को नहीं कत्ल किया। गुल का कातिल उसकी सौतेली माँ का भाई है, जो गुल से मोहब्बत करता था, मगर गुल ने उसे धुतकार दिया। उसके बाद वो बदला लेना चाहता था, यूं उसने गुल को मार दिया। सनी को इस बारे में मालूम हो गया था, क्योंकि सनी के बड़े भाई ने ही गुल को मारा था। सनी ने गुल को काफ़ी होशियार करना चाहा, मगर गुल ने उसकी सुनी ही नहीं। उस दिन दरवाजे पर सनी का भाई मजीद ही था, जो उसे वहाँ लेकर गया था। मैंने गुस्से में आकर सनी को मरवा दिया और जुर्गा को उठवा लिया, मगर मेरा मकसद सिर्फ बदला था और कुछ नहीं। शाहसाई ने अपनी बात मुकम्मल की और रोने लगा। आगा ने गुस्से से मेज पर हाथ मारा। एक बार मुझे बताया होता, क्या क्या मिला आपको जुर्गा के साथ ये सब करके? आगा, अगर तुम्हें बता देता तो उसे सिर्फ जेल होती। मेरी बहन का कातिल है वो। उसे तड़पाना चाहता हूँ मैं। सोनिया को भी मरवाना चाहता था ताकि अहमद खान को एहसास हो, मगर इससे पहले ही मैं। बस बाबा साईं, बस, अब और नहीं। आगा गुस्से से कहकर बाहर गया। नादिया कुछ एहलकारों को लेकर सनी के घर पहुंची और मजीद, जो कि रुपोश था, बहन के लिए घर आया था, उस बहन को लिए घर आया था, उसे गिरफ्तार कर लें। यह अदालत दफ़ा 320 के तहत शाह साईं को 12 साल कैद बामुशक्कत और अहमद खान और मजीद को फांसी की सज़ा सुनाती है। और पेन टूट गया 2 साल बाद। आगा बस कर दो, आगा बस कर दो, गुल को गुजरे 2 साल हो गए हैं। तुम कब तक उसके लिए शोक मनाते रहोगे? शादी कर लो नादिया से, प्लीज़। अकबर आगा को समझा रहा था। नादिया मसाई के कहने के बावजूद हवेली नहीं रहती थी, बस कभी कभार मिलने आ जाया करती। वो आगा की मोहब्बत में गिरफ्तार थी, मगर आगा गुल को भूल नहीं पा रहा था। अकबर देख, आगा की बात काट कर अकबर बोल पड़ा। आगा, मुझे नहीं मालूम मेरी गुड़िया आगा, मुझे नहीं मालूम मेरी गुड़िया तेरी शादी देखना चाहती है। चल ठीक है, अम्मा को बोल तो तैयारी शुरू कर दें। आगा ने हंसकर अकबर को कहा तो अकबर खुशी से उछलता बाहर को भागा। आगा मुस्कुरा कर रह गया। देखो कुल, मैं तुम्हारी जगह किसी को नहीं दे सकता, मगर अपनी ज़िंदगी की खाली जगह को पुर कर रहा हूँ। तुम्हारी जगह सबसे जुदा है। मैं रोज़ तुमसे ज़रूर मिलूंगा। आगा गुल की कब्र पर खड़ा उससे बातें कर रहा था। 2 सालों में बहुत कुछ बदला था। अकबर और सरका की शादी हो गई थी। अहमद और मजीद को फांसी हो गई थी। शाहसाइन जेल में ही हार्ट अटैक से अल्लाह को प्यारे हो गए थे। मगर आगा हमेशा की तरह गुल को रोज़ाना याद करता और हमेशा करता रहेगा। आगा को अकबर ने ज़बरदस्ती तैयार किया। उसके बाल बना और चेहरे पर थोड़ी क्रीम लगाकर बाहर ले आया। वो सफ़ेद शलवार कमीज़ में बहुत प्यारा लग रहा था। वो सब मेहमानों से मुस्कुरा कर मिलता और आगे बढ़ता जा रहा था। मुस्कुराने से उसके गाल का डिम्पल अपनी झलक दिखा जाता। इसके डिम्पल से जहाँ सारी लड़कियाँ गश खा रही थी, वहाँ राइटर की हालत भी ख़राब होती जा रही थी। आगा ने एक नज़र ऊपर देखा। राइटर साहिबा, कुछ तो शर्म करें, शादी है मेरी आज। आगा की बात पर राइटर
مومنہ نے ماتھے پر ہاتھ مارا اور مسکرا کر دلہن کی جانب متوجہ ہوئی اور آ کر سر نفی میں ہلاتا آگے بڑھ گیا۔ نادیہ سرخ جوڑے میں ملبوس، چہرے پر میک اپ کیے، بالوں کو آگے کی طرف پھیلائے نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ دونوں کو اسٹیج پر بٹھا کر نکاح شروع کیا گیا۔ آغا کے چہرے پر رسمی سی مسکراہٹ تھی اور درقسمت اس کے دل کے حال پر اداس بھی ہو گئی تھی۔ نکاح کے بعد آغا کار لے کر باہر نکل گیا۔ نادیہ کو کمرے میں بٹھا کر اماں سائیں اکبر کے پاس آئیں۔ اکبر بیٹا آقا کو کال کر کے پوچھو نا وہ کدھر ہے؟ اماں سائیں کے کہنے پر اکبر نے موبائل نکال کر آقا کو کال ملائی۔ ہاں کدھر ہے تو؟ جلدی آ جا۔ ٹھیک ہے اماں جی، وہ کہتا ابھی ذرا گلزار کی قبر پر ہے۔ اکبر کے کہنے پر اماں سائیں کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اللہ میرے بچے کو خوش رکھے، آمین۔ نادیہ کو انتظار کرتے کافی دیر ہو گئی۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ گاؤں میں سب جلدی سو جاتے تھے مگر آغا ابھی تک نہیں آیا تھا۔ نادیہ ابھی بیٹھی سوچوں میں گم تھی جب آغا کمرے میں داخل ہوا۔ وہ بغیر کچھ کہے بات میں گھس گیا۔ نادیہ حیرت سے دیکھتی رہ گئی۔ کچھ دیر بعد آغا باہر آئے تو نادیہ کو یوں بیٹھے دیکھ کر ابرو اچکائے اور شیشے کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ نادیہ منہ پسوڑتی اٹھی اور لہنگا گھسیٹتی ہوئی ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ آغا نے اسے جاتے دیکھا اور ایک آہ بھری، ایک دن گل بھی ایسے ہی میری دلہن بنی تھی۔ آغا کی آنکھ سے ایک آنسو لڑکتا ہوا نیچے گرا۔ ہاں جی، گل بھی آپ کی ایسے ہی دلہن بنی تھی اور آپ نے گل کے ساتھ بھی سیم ایسا ہی ایٹیٹیوڈ پیش کیا تھا۔ کتنا نمونہ ہے، ان لوگوں کو جو چیز ملتی ہے نا اس پہ شکر نہیں کرتے۔ خیر ناشکرا پن ہر انسان کے اندر ہوتا ہے، مجھ میں بھی ہے، سب میں ہے۔ نہیں میں شکر ادا کرتی ہوں، آپ لوگ بھی کیا کریں۔ آقا کی آنکھ سے ایک آنسو لڑکتا ہوا نیچے گرا۔ اسے اماں سائیں کی باتیں یاد آئیں جنہوں نے اسے تاکید کی تھی کہ نادیہ کو خوش رکھے اور اسے سارے حق دے، مگر آقا کے لیے گل کی جگہ بدلنا بہت مشکل تھا۔ وہ چپ چاپ بیڈ پر بیٹھ کے نادیہ کا انتظار کرنے لگا۔ نادیہ چینج کر کے آئی اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ نادیہ کچھ کہنا ہے تم سے؟ آغا نے اسے مخاطب کیا۔ جی بولیں، نادیہ نے جھجکتے ہوئے کہا۔ دیکھو مجھے کچھ وقت لگے گا اس رشتے کو سمجھنے میں، پلیز تو میری مدد کرو گی اور اماں سائیں کو فیل نہیں ہونے دو گی کہ فکر نہ کریں، میں سمجھ سکتی ہوں آپ ریلیکس رہیں۔ نادیہ اس کی بات کاٹ کر بولی اور مسکرا کر صوفے کی جانب بڑھ گئی۔ کہاں جا رہی ہو؟ آغا نے صوفے پر لیٹتے اسے دیکھا۔ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کو وقت چاہیے تو میں صوفے پر سو جاؤں گی۔ نادیہ نے مسکرا کر کہا۔ نہیں رہنے دو، تم میرے ساتھ بیڈ پر سو سکتی ہو، آغا نے دوستانہ انداز میں کہا تو نادیہ مسکرا کر بیڈ کی جانب بڑھ گئی۔ آغا اور نادیہ کی شادی کو 2 ہفتے ہو چکے تھے۔ آغا نے ابھی تک اس سے اپنی کوئی بات یا تعلق نہیں بڑھایا تھا۔ وہ ہمیشہ گل کی باتیں یاد کرتا اور اسی کے بارے میں سوچتا۔ نادیہ گل سے جیلس فیل کرنے لگی تھی۔ اسے گل کا ذکر اچھا نہیں لگتا تھا، عورت تھی اور آخر سوتن کی باتیں کیسے برداشت کرتی، اور تب جب شوہر اسے ایک دوست سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتا تھا۔ آغا دیر رات گھر آتا تھا اور سویرے ہی زمینوں پر نکل جاتا۔ وہ ابھی بھی شہر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ نادیہ نے اس کی خاطر اپنی جاب کو بھی خیرآباد کہہ دیا تھا اور آغا اس کو دیکھتا بھی نہیں تھا۔ آپ کی شرٹ؟ نادیہ نے پریس کی ہوئی شرٹ آغا کے ہاتھ میں پکڑائی۔ آغا شرٹ کو دیکھ کر پھیکا سا مسکرایا۔ وہ آپ کی شرٹ جل گئی؟ آغا کو گل کی آواز سنائی دی تھی۔ کوئی بات نہیں، میں دوسری پہن لوں گا، آغا نے مسکرا کر جواب دیا۔ کہاں کھو گئے؟ نادیہ کی آواز پر وہ چونکا۔ کچھ نہیں، بس یوں ہی، آغا کہتا ہوا واش روم چلا گیا۔ باجی ناشتہ لگ گیا ہے، آ جائیں۔ رانی نے نادیہ کو باخبر کیا اور بوتل کے جن کی طرح غائب ہو گئی۔ ان 2 ہفتوں میں نادیہ کی رانی کے ساتھ کافی اچھی دوستی ہو گئی تھی، اور ہوتی بھی کیوں نہ۔ رانی تھی ہی معصوم اور شرارتی کہ ہر ایک کو دوست بنا لیتی، اس کے انگنت دوست تھے۔ رانی ناشتہ کر کے برتن دھو دوں گی میں، تم صحن میں جھاڑو دے دینا، نادیہ نے کرسی گھسیٹتے ہوئے کہا۔ باجی یہ جھاڑو واڑو مجھ سے نہیں ہوتا، آپ خود کر لیں، میں نے صبح ہی پوچھا لگایا ہے، تھکی ہوئی ہوں۔ رانی کو ہمیشہ کی طرح موت پڑی تھی۔ رانی کی بچی پوچھا صرف تو نے کچن سے لگایا ہے۔ نادیہ نے آنکھیں دکھائی تھی۔ اچھا نہ کر دوں گی، کیا ہو گیا؟ دور سے آتی اماں سائیں کو دیکھ کر رانی نے گرگٹ کی طرح رنگ بدلا۔ اماں سائیں بیٹھے ناشتہ کریں؟ نادیہ نے کرسی پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ نادیہ پتر آغا کتے ہے؟ اماں سائیں نے میز پر نظر دوڑائی جہاں آغا نہیں تھا۔ اتھے ہاں اماں جی۔ نادیہ کے بولنے سے پہلے آغا نے آ کر ماں کو بوسہ دے کر کہا۔ جیتا رہے پتر، اماں جی نے بھی بلائیں گی۔ شہر پہنچ کر آغا نے کچھ دیر آرام کیا اور پھر دفتر پہنچا۔ کچھ کام نپٹا میٹنگز کی تیاریاں کرنے لگا۔ آج اس کی بہت اہم میٹنگ تھی، اسی لیے وہ کافی محنت کر رہا تھا۔ فون کی گھنٹی بجنے پر اس نے بیزاری سے فون کو دیکھا۔ ایس پی نادیہ کالنگ۔ آغا نے کال کاٹ دی اور کام پر لگ گیا۔ آغا کی کال کاٹنے پر نادیہ کو کافی غصہ آیا، پھر وہ اماں جی کے پاس بیٹھ گئی۔ اماں سائیں سے باتیں کرتے وقت کا پتہ ہی نہ چلا۔ رانی تو بے خبر سو رہی تھی۔ رانی، او رانی اٹھ جا ہڈرام، شام کا کھانا کون بنائے گا؟ اماں جی نے تیسری بار اسے آواز لگائی۔ اماں جی سونے دینا، اچھا بھلا حسین خواب تھا، رانی نے چڑھ کر کہا۔ تیرے تے خواب ہی نہیں مکتے، دفع ہو اٹھ۔
अम्मा जी ने अब की बार जूती उठाई। रानी दौड़ कर वॉशरूम में घुस गई। जालिम मोहम्मद जी, अल्लाह पूछेगा। रानी वॉशरूम से ही आवाज़ लगाने लगी। अम्मा जी मुस्कुरा कर सर हिलाती बाहर निकल गईं। नादिया कमरे में बैठी बोर हो रही थी। उसने अलमारी खोली तो उसे कुछ खास नजर नहीं आया। फिर अचानक उसके जहन में आगा की अलमारी आई जो हमेशा लॉक होती थी। चाबी दराज में ही रखी थी। नादिया ने अलमारी खोली और टटोलने लगी। आ, अलमारी में नए कपड़े और एल्बम्स रखे थे जो शायद नहीं, यकीनन गुल की थी। नादिया ने देखा कि एक जोड़ा काफ़ी खूबसूरत है। ये वही जोड़ा था जो आगा ने गुल को गिफ्ट किया था। नादिया ने खुश होकर वो जोड़ा किनारे रखा और एल्बम्स देखने लगी। सारी सारी तरफ गुल ही गुल थी। आगा की डायरी में भी सिर्फ गुल थी। नादिया को सब में कुछ दिलचस्पी नहीं थी। वो ड्रेस लेकर ड्रेसिंग रूम में गई और वो ड्रेस पहन कर आ गई। अभी वो शीशे में देख ही रही थी जब दरवाज़ा खुला और आगा अंदर दाखिल हुआ। गुल की ड्रेस में नादिया को देखकर आगा सीखा हो गया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी गुल की चीज़ों को हाथ लगाने की? आगा धाड़ा था। पूरा कमरा हिल गया था उसकी धार से। नादिया सही सहमी सी उसे देख रही थी। गुल की ड्रेस में नादिया को देखकर आगा सीखपा सा हो गया था। आगा ने आगे बढ़कर नादिया को बाजू से पकड़ा और अपने करीब किया। अभी के अभी इसको चेंज करो। आगा ने सुर्ख आंखों से उसे घूरते हुए कहा और झटके से हाथ छोड़ दिया। नादिया एक झटके से दूर जा गिरी। सुना नहीं तुमने? चेंज दिस। आगा के धारने पर बुत बनी नादिया उठी और ड्रेसिंग रूम में चली गई। कुछ देर में वो चेंज करके बाहर आई और ड्रेस वापस अलमारी में रख दिया। आगा बेड पर बैठा अपने बालों को जकड़ कर गुस्सा कम कर रहा था। उसकी रगें उभरी हुई थी। वो वाकई गुस्से में था। आगा बस ड्रेस ही तो था। नादिया ने डरते हुए कहा। शट अप नादिया, मैं गुल की चीज़ों के साथ किसी को हाथ नहीं लगाने देता। तुम कौन होती हो ये सब करने वाली? आगा बेड से उठकर उसके मुकाबले खड़ा हो गया। मैं बीवी हूँ तुम्हारी। नादिया ने आंखों में नमी लाए हुए गुस्से से कहा। हाँ बीवी हो, सिर्फ बीवी हो, गुल नहीं हो, समझी? आगा फिर से धाड़ा। उनके लड़ने की आवाज़ सुनकर अम्मा जी भी भाग कर आ गई थी। क्या हुआ? अम्मा साई ने बढ़कर आगा को पकड़ा। नादिया रोते हुए वहीं बैठ गई। आगा गुस्से से कमरे से बाहर चला गया। नादिया सोफे पर बैठी बज़ाहिर टीवी देख रही थी मगर उसका जहन कहीं और था। आज नादिया का जन्मदिन था। नादिया ने उसे ये बात उसे रात को ही बता दी थी। 2 दिन से आगा नादिया से बात नहीं कर रहा था। नादिया ने उसे बहुत माजरत की मगर आगा गुल के सिवा कुछ सुनना और ना ही बोलता। अम्मा जी भी परेशान थी। नादिया ने अकबर और जरका को भी दावत दी थी। अम्मा जी भी परेशान थी। नादिया ने अकबर और जरका को दावत दी थी। वो बस एक पार्टी रखना चाहती थी। उसे यकीन था कि आगा आज इन नाराज़गी को भूल जाएगा और उसे जन्मदिन की मुबारकबाद देगा। अम्मा साईं अकबर और जरका के पास बैठी बातों में मसरूफ थी। 7 बजे आगा घर में दाखिल हुआ। तब तक नादिया सर्दी में बैठी बैठी जमने लगी थी। आगा के आते ही वो उसकी जानिब लपकी। आगा आप आगे देखे, मैं इंतजार कर रही थी। नादिया ने मुस्कुराकर उसे देखा। आगा सपाट चेहरा लिए कमरे में चला गया। नादिया उसके पीछे कमरे में गई। आगा सोफे पर बैठा गर्दन को सोफे की पुष्ट से लगाए छत को घूर रहा था। आगा फ्रेश हो जाएं, फिर हम केक काटते हैं। नादिया ने उसका कोट उठाकर अलमारी में हैंग किया। आगा को बस से दूर सोफे पर बैठे देखकर वो उसके पास गई और उसके हाथ पर हाथ रखकर बोली। आगा आप ठीक हैं? क्या मसला है तुम्हारा? क्यों तंग कर रही हो? कब से खामोश बैठे? आगा की बर्दाश्त दबाव दे गई थी। वो गुस्से से इतना धाड़ा था कि ड्राइंग रूम में बैठी अकबर लोगों तक भी आवाज़ पहुंची। वो सब भाग कर ऊपर पहुंचे। आगा क्या हो गया है? बस करें, छोड़ी नाराज़गी। नादिया ने बेबसी से कहा। मैं किसी से नाराज़ नहीं हूँ, समझी? आगा ने दांत पीस कर कहा। आगा सिर्फ एक ड्रेस ही पहना था मैंने। नादिया ने आंसू बहाते हुए कहा। शट अप नादिया, बस कर दो। आगा एक बार फिर धाड़ा। अकबर और अम्मा साईं साख से इन दोनों को देख रहे थे। आगा गुल को भूलते क्यों नहीं? मर चुकी है वो। नादिया ने आगा की नाजुक रग दबाई थी। नादिया चटाक एक जोरदार थप्पड़ नादिया के गाल लाल कर गया था। बस आगा खान, बहुत हुआ, अब और नहीं। तुम इस मरी हुई गुल के लिए मेरे साथ ये सब कर रहे हो। अगर बहुत प्यार था तो मर जाते उसके साथ। वो खुद तो मर गई मगर मेरे लिए अजाब हो गई है। मरकर भी सुकून नहीं है। पता नहीं कैसे कैसे यार थे उसके। नादिया गुस्से में भूल गई थी कि वो क्या कह रही है। आगा का जब जवाब दे गया और उसने नादिया के बालों से पकड़कर उसका सर दीवार पर दे मारा। नादिया की आंखें बंद होती चली गई। अम्मा साईं चीख कर भागी। अकबर ने नादिया को होश में लाने की कोशिश की। उसके सर से खून बह रहा था। अम्मा साईं गुस्से से उठी और आगा के चेहरे पर थप्पड़ों की बारिश कर दी। लानत है तुम पर, चले जाओ इधर से। मेरी तरबियत यही है, इतनी बुज़दिल हो कि औरत पर हाथ उठाया तूने? अम्मा साईं का गुस्सा देखकर आगा ठंडा पड़ गया था। जिंदगी में पहली बार आगा ने अम्मा से थप्पड़ खाया था। अकबर नादिया को लेकर अस्पताल चला गया। आगा दम साधे खड़ा रहा और फिर एकदम गुस्से से ही घर से निकल गया।
نادیہ کو جب ہوش آیا تو وہ ہسپتال کے بیڈ پر تھی۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی تو سر میں درد کی ایک ٹھیس اٹھی اور وہ کرا کے رہ گئی۔ اس کی آواز سن کر اکبر اور زرکا اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ تم ٹھیک ہو؟ زرکا نے بڑھ کر اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر پریشانی سے پوچھا۔ نادیہ نے زرکا کو دیکھا اور رو پڑی۔ آپی نہیں نہیں نادی رو مت، سب ٹھیک ہے، بس تھوڑی سی چوٹ آئی ہے، کچھ دیر میں تمہیں ڈسچارج کر دیں گے۔ زرکا نے اسے تسلی دی۔ نادیہ نے اپنے آنسو صاف کیے اور زرکا سے پوچھا آگا نہیں ہے؟ زرکا کے جواب سے پہلے ہی ڈاکٹر روم میں داخل ہوا۔ رپورٹ چیک کر کے نادیہ سے طبیعت کا پوچھ کر وہ مطمئن ہوا اور ڈسچارج سلپ بنا کر تھما دی۔ نادیہ گہری سانس لے کر اٹھی۔ وہ جانتی تھی کہ آگا نہیں آیا ہوگا اور اسے ضرورت کیا تھی کہ وہ آئے۔ نادیہ کی اس حالت کے ذمہ دار وہی تو تھا۔ نادیہ کو زرکا کے سہارے سے پکڑ کر باہر لے گئے۔ دوپہر ہو رہی تھی، اس کا مطلب تھا کہ نادیہ تقریباً 24 گھنٹے بے ہوش رہی تھی۔ آگا صبح ہی ناشتہ کیے بغیر چلا گیا تھا شہر۔ اماں صاحب نے مجھے جاتے ہوئے دعا دینا بھی مناسب نہ سمجھا۔ آگا خود سے ہم کلام تھا۔ وہ جب صبح اماں صاحب کے پاس گیا تو انہوں نے منہ پھیر لیا تھا۔ آگا اماں صاحب کی بے رخی پہ تڑپ گیا اور غصے سے چل پڑا، مگر وہ جانتا نہیں تھا کہ وہ ماں ہے اور ماں اپنے بچے کے لیے ہر وقت دعا گو رہتی ہیں۔ شہر پہنچ کر وہ سیدھا دفتر گیا، کچھ کام نپٹائے اور گھر آ کر کچھ آرام کیا۔ اس نے گھر تبدیل کروا لیا تھا کیونکہ پرانا گھر اسے گل کی یاد کرواتا تھا، سو وہ اب وہاں زیادہ عرصہ رکتا تو شاید پاگل ہو جاتا۔ اسے کسی سہارے کی ضرورت تھی۔ وہ نادیہ کا ساتھ چاہتا تھا۔ اگر نادیہ اسے سمجھتی اور تھوڑا صبر رکھتی تو شاید وہ آگا کے دل میں جگہ بنا لیتی، مگر اس نے جلد بازی اور غصے میں سب تباہ کر دیا۔ آگا کو نادیہ پر اب بھی غصہ تھا، اس لیے اس نے ایک بار پھر اس کا حال احوال نہیں پوچھا تھا۔ میری بچی کیسی ہے اب؟ اماں صاحب نے نادیہ کو پیار کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک نہیں ہوں اماں جی، نادیہ نے خوش لہجے میں کہا۔ کیوں، کیا ہوا؟ اماں جی نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ دونوں اس وقت لان میں بیٹھے تھے۔ اماں جی آگا، نادیہ نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ایک آنسو لڑک کر اس کے گال پر گرا۔ دیکھو نادیہ، تم نے میرے بیٹے کے ساتھ اچھا نہیں کیا، اسے بہت تکلیف دی تم نے۔ تمہارے الفاظ گل کے لیے نامناسب تھے اور مجھے بھی سخت ناگوار گزرے۔ اماں جی سخت تاثرات کے ساتھ نادیہ کو کہنے لگی۔ اماں جی مجھے معاف کر دیں، میں نے غصے میں سب کہہ دیا۔ نادیہ اٹھ کر اماں جی کے پیروں میں بیٹھ گئی۔ اٹھو بیٹا، ایسے نہیں کرو، چلو۔ اماں جی نے اسے پکڑ کر اپنے ساتھ والی کرسی پر بٹھایا۔ دیکھو نادی، آگا نے کبھی محبت نہیں کی تھی۔ گل پہلی لڑکی تھی جس نے اسے مسکرانا سکھایا۔ گل نے میرے بیٹے کو زندگی دی اور آخر میں وہی اسے اکیلا چھوڑ گئی۔ اماں جی کے لہجے میں کرب تھا۔ نادیہ روتی ہوئی ہچکیاں لے رہی تھی۔ نادیہ، تم کبھی گل کی جگہ نہیں لے سکتی اور تمہیں یہ کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے کہ تم گل کی جگہ لے سکو، اماں جی نے نادیہ کو سمجھانے کے انداز میں کہا۔ اماں جی، بھی میں اس گھر میں کس حیثیت سے ہوں؟ نادیہ نے روکھے انداز میں کہا۔ تمہاری اپنی ایک جگہ ہے نادیہ، گل کی اپنی ہے اور میری اپنی ہے۔ نہ ہی میں یا تم گل کی جگہ لے سکتے ہیں اور نہ ہی کسی اور کی۔ ہر ایک کا اپنا ایک الگ مقام ہوتا ہے۔ کوشش کرو کہ تم گل کی نہیں اپنی جگہ بناؤ تاکہ آگا گل کو بھولے نہیں، بلکہ وہ کبھی اسے بھول ہی نہیں سکتا۔ وہ اس کی پہلی محبت ہے۔ اماں جی کی بات سے نادیہ چونکی۔ مطلب مجھے آگا کے دل میں الگ جگہ بنانی ہے، نہ کہ گل کی جگہ لینی ہے؟ نادیہ حیرت میں تھی، اسے پہلے ہی بات سمجھ کیوں نہیں آئی؟ ہاں میری بچی، یہی سمجھا رہی ہوں میں تمہیں، اماں جی نے مسکرا کر کہا۔ نادیہ نے ایک عزم کے ساتھ سر اس بات میں ہلایا۔ وہ جان گئی تھی کہ اسے کیا کرنا ہے۔ آگا دفتر سے تھکا ہارا فلیٹ پر آیا اور صوفے پر ڈھیر ہو گیا۔ سارا کام آج وہ نپٹا آیا تھا، مگر گھر جانے کو اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ بہت پریشان تھا۔ کچھ دیر یوں ہی بیٹھے رہنے کے بعد وہ اٹھا اور کچن میں کافی بنانے لگا۔ تبھی ڈور بیل بجی۔ آگا نے چونک کے دروازے کو دیکھا۔ کون ہے؟ میں اکبر ہوں، دروازہ تو کھول میرے بھائی۔ اکبر کی آواز پر آگا نے بھویں سکیڑی۔ دروازہ کھلا ہے، اکبر جواب ملتے ہی طوفان کی طرح اندر داخل ہوا۔ تو یہاں کیسے خیریت؟ آگا نے رسمی مسکراہٹ بھی نہ دی، وہ سنجیدہ تھا۔ ہاں ویسے ہی تجھ سے ملنے آ گیا۔ اکبر نے اس کے ہاتھ سے کافی کا کپ لیتے ہوئے کہا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ آگا نے اسے گھور کر کہا۔ تو اور بنا لینا، مہمان ہوں یار، اتنا تو بنتا ہے، اکبر نے شرارت سے آنکھ دبا کر کہا۔ آگا سے نفی میں ہلا کر اپنے لیے دوسری کافی بنانے لگا۔ کافی بنا کر وہ دونوں ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ گئے۔ اور سنا کیا چل رہا ہے پھر؟ اکبر نے کافی کا گھونٹ لے کر کہا۔ کیا چلنا ہے، دفتر کے کام نپٹا لیے ہیں، بس اب فری ہوں کچھ دنوں کے لیے، آگا نے کندھے اچکا کر بے نیازی سے کہا۔ اچھا تو پھر گھر چلے جانا میرے ساتھ، اکبر نے اسے غور سے دیکھتے کہا۔ اکبر تو سب جانتا ہے نا، پھر کیوں؟ اماں مجھ سے بات تک رک میری بھائی، اکبر نے آگا کی بات کاٹی اور کافی کا خالی کپ میز پر رکھ کر اس کے قریب ہوا۔ آگا دیکھ، اس دن نادیہ نے غلط کیا، مگر تیری غلطی بھی تو ہے نا؟
अकबर ने आगा के कंधों पर हाथ रखकर उसे समझाया, मेरी गलती? आगा ने नसमझी से पूछा, हाँ तेरी गलती ज्यादा है। नादिया के भी कितने अरमान होंगे कि उसका शौहर उससे प्यार करे, घुमाए और न्यू न्यू चीजें दिलाए, मगर तू तो कभी बीवी का दर्जा ही नहीं देता उसे। अकबर की इतनी समझदारी की बात पर आगा हैरत से उसे देखने लगा। आ, सिर्फ उसे देख रहा, देख मेरे यार, औरत सिर्फ प्यार चाहती है और कुछ नहीं। तू नादिया पर इतना न चिल्लाता तो ये सब ना होता। आखिर औरत है, तू एक औरत के सामने अगर तू एक औरत के सामने किसी और औरत के गुण गाएगा और उसे इग्नोर करेगा तो गुस्सा आना तो फितरी बात है ना। अकबर बोलता जा रहा था और आगा तुम सादे सुन रहा था। आगा गुल की अपनी जगह है और नादिया की अपनी जगह है। तूने गुल को खो दिया है, अब नादिया को मत खोना वरना अकेला रह जाएगा। अकबर की बातों से आगा का दिमाग सुन हो रहा था। आगा को एहसास हो रहा था कि वो वाकई गलती पर है। क्या उस दिन के बाद तुझे ख्याल आया कि वो कैसी होगी? उसका सर फट गया था मगर खतरे की कोई बात नहीं थी, उसकी बचत हो गई। मगर वो आज भी रोती है, तेरी मुंतजर है, वो तो 3 दिन से गायब है। अकबर ने एक आखिरी बात कही और आगा को देखने लगा। आगा चुपचाप उठा कप उठाकर किचन में धोने लगा। आगा मैं चलता हूँ, आगे तेरी मर्जी है। अकबर बगैर को जवाब दिए तेजी से बाहर निकल गया। नादिया फ्रेश होकर निकली, शीशे में खुद को देखने लगी। पिंक कलर की लॉन्ग फ्रॉक, हम रंग पजामा और दुपट्टा में मलबूस, बालों को कंधे पर फैलाए, होंठों पर ग्लॉस लगाकर वो तैयार खड़ी थी। न जाने क्यों आज वो काफी हद तक खुद को बेहतर महसूस कर रही थी। खुद को शीशे में देखने में वो इतनी मगन थी कि उसे पता ही न चला कि कब आगा कमरे में दाखिल हो गया है। आगा ने उसे पहली बार गौर से देखा था, वो वाकई बहुत हसीन थी। नादिया की अपनी जगह है और गुल की अपनी। आगा के दिल ने उसे कुछ समझाया था, वो बेइख्तियार मुस्कुराया। आप कब आए? नादिया की नज़र अचानक ही उस पर पड़ी थी, जो मुस्कुरा के उसे देख रहा था। आगा बगैर कोई बात के वॉशरूम में चला गया। फ्रेश होकर आया तो नादिया सोफे पर बैठी उसे ही देख रही थी। आगा उसे इग्नोर करके कमरे से निकल गया। नादिया शर्मिंदा सी गर्दन झुकाए वहीं बैठी रही। आगा सीधा अम्मा साई के पास गया। अम्मा ने उसे गले से लगाकर खूब दुआएं दी और समझाया कि वो अपनी ज़िंदगी में संजीदा हो जाए और पुरानी बातें भूल कर नादिया को अपना ले। आगा सरसरी सा जवाब देकर ज़मीनों पर निकल गया और अम्मा जी जायनमाज बिछा कर बैठ गई। ये माएँ भी कितनी अजीब होती हैं ना, अपनी औलाद की खातिर खुद को भी कुर्बान कर डालती हैं। खुद से ज़्यादा औलाद की परवाह होती है और औलाद बदले में कुछ भी नहीं दे सकती और ना ही अपनी माँ की मोहब्बत को देख सकती है। वो कितना तड़पती है हमारे लिए। आगर रात को देर से घर वापस लौटा। खाना वो बाहर दोस्तों के साथ खा कर आया था। कमरे में दाखिल हुआ तो नादिया सोफे पर आड़ी तिरछी लेटी हुई थी। गालबन वो इसी के इंतजार में थी। आगा कपड़े बदल कर आया तो नादिया बदसतूर वैसी ही थी। आगा ने आगे बढ़कर उसे बाहों में भर लिया। नादिया की नींद भी ऐसी पकी थी उसे एहसास भी ना हुआ। आगा ने उसे बेड पर लेटाया, दूसरी जानिब खुद लेट गया। आगा के दिमाग को फैसला नहीं कर पा रहा था। उसे रह रहकर नादिया की वो तल्ख बातें याद आ रही थी जो उसने गुल के बारे में कही थी। गलती मेरी भी तो है ना, मैंने भी उसे मजबूर किया था कि वो इस हद तक चली जाए। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आगा सोचों में गुमनींद की वादी में उतर गया। नादिया की आंख खुली तो वो बेड पर थी। दूसरी जानिब देखा तो आगा मौजूद नहीं था। वो उठी और बालों को समेट कर वहीं बैठ गई। क्या आगा ने मुझे बेड पर छोड़ा है? नादिया के लिए सोच ही बहुत हसीन थी। क्या आगा ने उसे बिस्तर पर रखा? आगा कमरे में दाखिल हुआ, यकीनन वो नाश्ता कर चुका था। नादिया कुछ ज्यादा ही सो गई। आगा उसे नजरअंदाज करके ड्रेसिंग रूम में चला गया। कपड़े बदल कर वो कमरे से बाहर निकल गया। नादिया में इतनी हिम्मत तक न थी कि वो उससे अपनी गलती की माफी मांग सकती। अम्मा जी वो मुझसे नज़रअंदाज करते हैं, मैं कैसे बात करूं? मुझ में हिम्मत ही नहीं। नादी किचन में अम्मा साई के साथ खड़ी थी। अम्मा जी आगा के लिए आलू का पराठा बना रही थी। देखो बेटा वो आज जल्दी आ जाएगा, उसने मुझसे आलू का पराठा खाने की फरमाइश की है। तुम खुद उसे संभाल लो, ज़बरदस्ती ही सही उसे मना लो। अम्मा साई की बात पर नादिया के चेहरे पर मुस्कुराहट गहरी हुई। आगा कमरे में बैठा मोबाइल पर गेम खेल रहा था। नादिया कमरे में दाखिल हुई और आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आकर खड़ी हो गई। आगा, नादिया के पुकारने पर आगा यूं चौंका जैसे अभी नींद से जागा हो। आप नाराज हैं? नादिया ने मासूमियत से कहा। नहीं। आगा ने सपाट चेहरे से जवाब दिया और मोबाइल में दोबारा से सर घुसा दिया। सॉरी, नादिया ने गर्दन झुकाकर कहा। किस लिए? आगा ने नज़र बदसतूर मोबाइल पर रखी मगर उसका ध्यान नादिया की तरफ था। वो उस दिन मैंने बहुत बोल दिया। नादिया ने नज़र ज़मीन में गाड़ रखी। कुछ ज़्यादा या हद से ज़्यादा? आगा ने सर उठाकर उससे घूरा। मुझे माफ़ कर दें प्लीज़, मुझसे गलती हो गई। आप जो सज़ा देंगे मुझे मंजूर है, बस नाराज़ मत हो, मैं मर जाऊंगी। नादिया उसके पैर पकड़कर रोते हुए बोलने लगी। आगा ने झटके से उसे खड़ा कर खुद के सामने खड़ा हो गया। क्या कहा तुमने? हाँ, बकवास करती हो? आगा गुस्से से उसे घूर रहा था। मुझे माफ़ कर दें, आप मुझे मारें या जो सज़ा देंगे मैं कुछ नहीं कहूँगी, प्लीज़ नाराज़ ना हो, गुस्सा न करें। नादिया ने एक बार फिर उसके पैर पकड़ लिए।
आगा हैरत से उसे देख रहा था। वो लड़की जो इतनी सख्त तबीयत की मालिक थी, जिसने माँ बाप के बाद अकेली जिंदगी गुजारी और पुलिस की सख्त नौकरी करके गुजारा किया, आगा की मोहब्बत में उसने अपना करियर छोड़ दिया। वो लड़की आगा के पैर पकड़कर सिर्फ गुस्सा न करने की दरख्वास्त कर रही थी। आगा का गुस्सा एकदम गायब हो गया और उसे शर्मिंदगी ने आम घेरा। नादिया उठो। आगा ने नादिया को कंधों से पकड़कर उठाया और बेड पर बिठाकर पानी पिलाया। तुम आराम करो। आगा उठकर जाने लगा तो नादिया ने उसे पकड़कर दोबारा बिठा लिया। इतने पत्थर दिल क्यों हैं आप? क्या मैं कभी आपके दिल में जगह नहीं बना सकती? गुल की जगह ना दें आप मुझे, कम से कम मुझे अपनी जगह तो बनाने दें। मुझे एतराज़ नहीं कि आप गुल से मोहब्बत करें, मगर मैं भी तो आपकी ही बीवी हूँ ना, प्यार करती हूँ आपसे। कम से कम मुझे बीवी की हैसियत तो दे दें, अगर नहीं तो अपने हाथों से मुझे गोली मार दें। नादिया की आखिरी बात पर आकर आगा तड़प उठा था। नादिया बकवास बंद करो, समझी? आइंदा मरने की बात मत करना। आगा ने उसका चेहरे को अपने हाथों में लिया। आई एम सॉरी नादिया, मेरी गलती भी है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आगा ने उसकी पेशानी को अपने माथे के साथ टेकते हुए कहा। नादिया हैरत से उसे देख रही थी। नादिया नादिया बेयकीनी से उसे देखे जा रही थी। क्या तुम मुझे माफ़ करके एक दिन नई जिंदगी शुरू करोगी मेरे साथ? आगा ने घुटनों के बल बैठकर उसे प्रपोज किया। नादिया खुशी से उसके गले लग गई। आगा, सारी जिंदगी तुम्हारे नाम है, कहो तो जान भी दे दूंगी। नादिया की इतनी मोहब्बत पर आगा ने उसे बाहों में समेट लिया। सुबह की रोशनी पर्दों से आकर आगा के चेहरे पर पड़ी तो उसकी आंख खुल गई। उसने मुस्कुराकर दूसरी जानिब देखा तो नादिया उसे देखकर शर्म से कपड़े में सर छुपा गई थी। आगा ने मुस्कुराकर उसे बाहों में ली और सुकून से आंखें बंद कर लीं। दूर कहीं गुल इन दोनों को देखकर मुस्कुरा रही थी। वो दोनों अपनी जिंदगी में आगे बढ़ रहे थे। नादिया, नादिया किधर हो यार? आगा नादिया को कमरे के दरवाजे से झांक कर आवाज़ें दे रहा था। जी आई सबहर। नादिया ने दूसरे कमरे से आवाज़ लगाई। यार इधर कौन है, क्या कर रही हो इधर? आगा ने उकता कर कहा। अरे शोर क्यों करते हैं, बस रानी के साथ कमरा सेट कर रही थी, थोड़ा सामान रखा है वहाँ। नादिया दुपट्टा दुरुस्त कर दिया, आगा के साथ कमरे में दाखिल हुई। अच्छा छोड़ो ये सब, तुम ये ड्रेस पहनकर जल्दी से तैयार हो जाओ, मेरे दोस्त के घर जाना है। आगा ने उसे ड्रेस पकड़ाते हुए कहा। अरे ये ड्रेस तो गुल की। नादिया ने हैरत से कहा तो आगा ने उसकी बात काट दी। अरे अब तुम रख लो, वैसे भी गुल तो अब नहीं है, उसकी चीज़ें तुम इस्तेमाल करो, ऐसी चीज़ें पड़ी रहने से क्या फ़ायदा? आगा ने मुस्कुराकर उसका कंधा थपथपाया। आपको बुरा नहीं लगेगा क्या? नादिया ने फिर सवाल घड़ा। अरे यार तुम भी ना, बीवी हो यार मेरी, अब इससे क्या होना है? आगा ने उकता कर कहा। अच्छा ठीक है, मैं भी तैयार होती हूँ। नादिया खुशी से उछलती बाथरूम में दौड़ पड़ी। आगा मुस्कुराकर अम्मा जी के कमरे में चला गया। नादिया शीशे के सामने तैयार खड़ी थी। उसे ये ड्रेस बहुत पसंद था और आज वो बगैर डरे इसमें मलबूस थी। वो वाकई इसमें बहुत हसीन लग रही थी। अगर ये मुझ पर इतना जचती है तो सोचो गुल तो क़यामत आती होगी। नादिया ने खुद से कहा तो आगा जो कब्र में आया था उसकी बात सुनकर मुस्कुराया और बढ़कर उसे कंधों से थाम कर बोला। सही कहा, गुल तो किसी हूर से कम नहीं लगती थी। ये ड्रेस इसका फेवरेट था, लेकिन जिंदगी ने उसे ज़्यादा वक्त ना दिया। आगा ने फीकी से मुस्कुराहट से कहा। अरे उदास ना हो, अल्लाह की यही मर्जी थी। नादिया ने उसे तसल्ली दी। ऐसे तुम भी कम नहीं हो, बहुत हसीन लग रही हो। जी चाहता है दोस्त के घर जाना कैंसिल कर दूं? आगा ने शरारत से कहा। जी नहीं, चलें, देर हो रही है। नादिया ने हंसते हुए कहा था। नादिया, मैंने सिर्फ एक बार मोहब्बत की और वो सिर्फ गुलजार से की है, मगर मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। गुल के बाद तो मैं कभी किसी से मोहब्बत नहीं करूंगा, मगर मैं तुम्हें कभी खुद से दूर नहीं करूंगा। आगा ने उसको सीने में भेंट कर कहा। आगा, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, क्या यही बहुत नहीं है? और रही गुल की बात, तो वो हमेशा हमारे दरमियान जिंदा रहेगी। मैं उसकी जगह नहीं चाहती, सिर्फ आपका साथ चाहती हूँ। नादिया ने आंखें बंद करके उसकी गुर्बत को महसूस किया। दो आंसू आगा की आंखों से बहे तो उसने फौरन पूंछ डाले। अरे चलो अब चलते हैं। आगा ने मुस्कुरा कर कहा और उसका हाथ थाम कर बाहर निकल पड़ा। आगा बदल गया था। गुल की मोहब्बत में वो मगरूर आगा बदल गया। उसने हंसना, रोना और खुश रहना सीख लिया था, जीना सीख लिया था, मोहब्बत करना सीख लिया था। वो गुल को भूल नहीं सकता था क्योंकि वो उसकी पहली और आखिरी मोहब्बत थी, मगर नादिया उसकी वो बीवी थी जिसने उसको टूटकर चाहा और आगा ऐसी प्यार करने वाली बीवी को खो नहीं सकता था। नादियाबाजी आते हुए ना आइसक्रीम ले आना, रानी ने फरमाइश कर डाली। अरे आते आते वो पिघल जाएगी, हम कल जाएंगे शॉपिंग पर, तो तुम भी साथ चलना, फिर खा लेना। अभी तो हम इनके दोस्त के यहाँ जा रहे हैं। नादिया ने रानी को कहा और ड्रेस संभालती आगा के पास आ गई, जो फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। नादिया को देखकर उसके माथे पर प्यार किया और हाथ पकड़ के गाड़ी में ले गया। नादिया शर्मा कर गाड़ी में बैठ गई। नादिया ने अपनी जगह पा ली थी। उसने आगा के दिल में एक अलग मकाम हासिल किया था जो कि कोई भी ख़त्म नहीं कर सकता। हर इंसान की अपनी अहमियत होती है। हमें चाहिए कि हम किसी दूसरे की जगह लेने के बजाय अपनी इज्जत और मकाम बनाएं, क्योंकि किसी दूसरे की जगह लेना नामुमकिन है। खत्म शुद।
سو فائنلی یہ چھوٹا سا ناول ہے، چھوٹی سی اسٹوری اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ آپ لوگوں کو کیسی لگی بتانا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ناول کے ساتھ، نیکسٹ اسٹوری کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔